बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। आप देख रहे हैं रूही एट 10 और मैं हूं आपकी होस्ट आसमा नौरीन। एक नई सुबह में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और दुआ करते हैं आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा गुजरे, हंसते हुए मुस्कुराते हुए खैर व आफियत के साथ गुजरे। मौसम की अगर बात कर ली जाए तो मौसम जो है आपको पता है कि अब काफ़ी खुशगवार हो रहा है। अक्टूबर का मिड जनाब आने वाला है, तो जाहिर सी बात है कि सर्दियों को भी हम वेलकम करेंगे, लेकिन अभी जाहिर सी बात है इस तरह का जो प्लेजेंट मौसम होता है वो आपकी सेहत पर भी और आपके मूड पर भी काफ़ी असरात छोड़ता है। लिहाजा हमेशा जो एक बात करती रहती हूँ कि सेहत का भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखें और इसके साथ जो है ग़िज़ा का भी जो है वो बहुत ज़्यादा इस हवाले से कि कितनी अच्छी आप ग़िज़ा ले रहे हैं। जब आप अच्छी हेल्दी डाइट लेते हैं तो यकीनन आपका जिस्म भी जो है वो उस एनर्जी को भी महसूस करता है और आप अपने काम भी जो है वो बेहतर तरीके से कर सकते हैं। लिहाजा खुश रहा करें हमेशा। जो है ये एक अच्छी बात करती रहती हूँ कि ज़िंदगी में अच्छे काम करते रहा करें, लोगों के लिए आसानियाँ करते रहा करें और इसके साथ जो है वो ज़िंदगी को आसान बनाएं। ये बड़ा ज़रूरी है कि हम किस तरीके से अपनी ज़िंदगी को आसान बना सकते हैं और कितना मुश्किल बना सकते हैं। चैलेंजेस और ये मसाइल तो हमारी ज़िंदगी में चलते रहते हैं और इन पर आए रोज़ जो है हम डिस्कशंस भी करते रहते हैं कि किस तरीके से जो है हमने उन मसाइल का सामना करना है। अच्छा, आजकल हम सबसे ज़्यादा देखते हैं ना, क्योंकि हम लोग मायूसी की तरफ बहुत ज़्यादा तेज़ी की तरफ चले जाते हैं कि कोई थोड़ा सा काम हमारे जो है वो मूड के अगेंस्ट हो जाए या कुछ भी इस तरीके से, तो हम फौरन मायूसी और गिले शिकवे करने लग जाते हैं। तो ज़िंदगी में जो है हमेशा ये कोशिश किया करें कि अल्लाह का शुक्र अदा किया करें कि अल्लाह ताला ने आपको बहुत सारी चीज़ों से नवाजा हुआ है, बजाय कि गिले शिकवे करने के। हम लोग बहुत जल्दी गिले शिकवे की तरफ चले जाते हैं। हो सकता है वो चीज़ आपके लिए उस टाइम बेहतर ना हो और बाद में आपको इस चीज़ का जब एहसास हो कि यार हाँ वाकई ये चीज़ शायद उस टाइम और उस चीज़ के लिए नहीं बनी थी जिस चीज़ के लिए मैं चाह रहा था या बेहतरी हो, तो हर काम में जो है वो अल्लाह ताला की बेहतरी होती है। ये सोचकर जो है इंसान को अपने बहुत सारे काम जो हैं वो करने भी चाहिए और इसमें आसानियां भी होती हैं। इसी के साथ अपने प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं उनका तारुफ करवा देती हूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं जी राव अनीस साहब, हमारे साथ मौजूद हैं जो कि मोटिवेशनल स्पीकर है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप? ठीक ठाक हैं? और करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह जी। इसके साथ ही आज जो है इनके साथ जो हम बात करने जा रहे हैं वो हम बात करने जा रहे हैं जी दिमागी सेहत के हवाले से। मेंटल हेल्थ जो है वो कितनी हमारे लिए ज़रूरी है और आज जो है उसकी आगाही का आलमी दिन भी मनाया जा रहा है। अगर हम बात करें कि किस तरीके से हम अपनी मेंटल हेल्थ को जो है वो हम बेहतर कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा हम लोग डिप्रेशन, एंजाइटी और टेंशन का शिकार रहते हैं। अपनी मेंटल हेल्थ का हम लोग ख्याल नहीं रखते। वैसे भी हम अपनी सेहत को लेकर जो है वो बहुत ज़्यादा एक समझने के प्रायोरिटी में हमारी शामिल नहीं होती सेहत। हम बहुत ज़्यादा लेज़ी होते हैं। अच्छा यार बीमार हो गए हैं तो थोड़ा सा कहते हैं अच्छा चलो कल दिखा देंगे डॉक्टर को, अच्छा परसों दिखा देंगे। हम लोग इस तरफ नहीं आते कि किस तरीके से हम अपनी सेहत को बेहतर कर सकते हैं। अच्छा, उसमें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जो है वो जाहिर सी बात है हमारी मेंटल हेल्थ है। मेंटल हेल्थ अच्छी होगी तो तभी आप जो है अपनी चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। अगर आपकी मेंटल हेल्थ बेहतर नहीं होगी तो आप कोई भी काम, चाहे वो कितना ही अच्छा क्यों ना हो, चाहे आप उसमें कितना ही इंटरेस्ट क्यों ना हो, आप उसको नहीं कर सकते। ऐसा ही है? बिल्कुल है। तो आज हम इनसे जानेंगे कि किस तरीके से हम जो है अपनी मेंटल हेल्थ का ख्याल रख सकते हैं और हमारे इस टाइम जो मसाइल हैं जहनी तौर पर वो क्या क्या हैं और उनको हल कैसे किया जा सकता है। तो आज के दिन के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे अनीस? सबसे पहले तो ये मैडम के ये जो आज का दिन है हमारा मेंटल हेल्थ का, हमारी पूरी दुनिया की ना जो हेल्थ है वो डिपेंड करी होती है हमारे माइंड के ऊपर ही। वो कहा जाता है कि 3 तरह के माइंड होते हैं, स्ट्रॉन्ग, वीक और मीडियोकर। जब तक स्ट्रॉन्ग माइंड नहीं होंगे हम लोग स्ट्रॉन्ग नहीं बनेंगे। अगर हम खुद स्ट्रॉन्ग नहीं बनेंगे तो हम अपनी जिंदगी जी भी नहीं सकते। हमारा सबसे बड़ा अलमिया ये होता है कि हम लोग सब कुछ हासिल करने के चक्कर में होता क्या है कि अपना सब कुछ गवा देते हैं, क्योंकि जहनी सुकून नहीं होता हमारे पास। जब जहनी सुकून नहीं होता, मेंटली तौर पे हम हेल्थफुल नहीं होते, हमारा क्या होता है, एंग्जाइटी आती है, ब्लड प्रेशर के पेशेंट बनते हैं, हार्ट के पेशेंट बनना शुरू हो जाते हैं, हमारा स्टोमिक डिसऑर्डर होता है। स्टोमिक डिसऑर्डर हुआ तो बाकी फिर पूरे बॉडी जो है ना वो डिसऑर्डर होना शुरू हो जाता है। तो आई थिंक सो हमें सबसे पहले जो चाहिए ना वो ये कि अपनी सेल्फ अवेयरनेस, सेल्फ केयर जो है वो, इवन कि आप देखें कि जब हम अपना शेड्यूल बनाते हैं टाइम टेबल, उसमें हम फैमिली का टाइम रख लेंगे, दोस्तों का रखेंगे, प्रोफेशन का भी रखेंगे, पैशन का, अपने लिए कोई टाइम नहीं, सेल्फ केयर के लिए, सेल्फ अवेयरनेस के लिए कोई टाइम नहीं। लोगों के लिए बहुत सारा टाइम होता है हमारे पास, हर चीज कमाने का, खर्च करने का, बट किसके लिए कर रहे हैं? अपनी बॉडी है ना, पहले तो हमारी 206 हड्डियां भी हमने उसके लिए करना था, उसके लिए टाइम नहीं हो रहा, उनकी केयर कर, हाँ कि उनकी भी पहले केयर थी। अच्छा, ये बड़ा जरूरी है क्योंकि हम लोग
جس طرح کے مسائل کو فیس کر رہے ہیں وہاں ہم لوگ بہت زیادہ ڈسٹرب ہیں. مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے, گھر کے سسٹم کو کس طریقے سے مینج کرنا ہے, وہ تمام چیزیں مکس کر کے نا ہمارے ذہنی طور پہ جو ہے وہ ہمیں اتنا ڈسٹرب کر جاتی ہیں کہ پھر ہمیں سمجھ میں بھی نہیں آ رہا ہوتا کہ ہم نے کرنا کیا ہے. اصل یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ نا سمجھ اس لیے بھی نہیں آ رہا ہوتا کہ ایک تو ہمیں خود پتہ نہیں ہوتا, پھر ہم ریسرچ نہیں کرتے, دوسرا ہم کسی سے پوچھتے بھی نہیں ہیں. جب اس طرح کے پرابلمز آتے ہیں نا تو سب سے پہلا ہم کام کیا کرتے ہیں, ہم تنہائی میں چلے جاتے ہیں. اور سب سے بڑی ریزن یہی ہے ہمارا مینٹلی ویک ہونے کی یا ہمارے مینٹلی جو ہے نا وہ اسٹرانگ نہ رہنے کی, کہ ہم تنہائی پسند ہونا شروع ہو جاتے ہیں, نہ کسی سے شیئر کرتے ہیں. اگر ہم اپنے پرابلمز اپنی فیملی سے شیئر کریں, بھائیوں سے کریں, اپنے دوستوں سے کریں, کیونکہ ان کے سوشل بیہیویئر اپنا تھوڑا سا بہتر کرنا شروع کر دیں تو ہر پرابلم کا سولوشن موجود ہوتا ہے. ایگزیکٹ بے شک نہ ہو یا کہ 100% اگر پرابلم سالو نہ بھی ہو تو اتنا ضرور ہوتا ہے کہ ہم جب کسی سے شیئر کرتے ہیں نا تو وہ چیزیں ریڈیوس ہوتی ہیں. وہ جس طرح کہا جاتا ہے نا کہ خوشی کیا ہے, انہوں نے کہا کہ سب سے بڑی پیاری ڈیفینیشن انہوں نے کہا کہ جو چیز شیئر کرنے سے بڑھتی جائے. ان کا غم کہتا ہے جو شیئر کرنے سے کم ہوتا چلا جائے. اب جتنا ہم شیئر کرتے ہیں بعض کا کیا ہوتا ہے ہمیں سولوشن مل جاتا ہے, نہیں تو وہ ہمارا جو دل کا غبار ہے نا وہ کم ہو رہا ہے, وہ جو انزائٹی کا لیول ہمارا مائنڈ میں بڑھ رہا ہوتا ہے نا وہ کیا ہوتا ہے کہ ریڈیوس ہونا شروع ہو جاتا ہے. جب وہ ریڈیوس ہو جاتا ہے تو اس کے بعد ہم لوگ فریش ہوتے ہیں. جب فریش ہوتے ہیں ہم نئے سرے اچھا یہ تو پرابلم ہی نہیں تھی, اس کے لیے تو میں ویسے ہی پریشان ہو رہا تھا, اس کے لیے تو میں نے اپنے آپ کو ویسے اذیت میں ڈالا ہوا تھا. یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ ہمیں تنہائی سے نکلنا چاہیے اور اپنے دوستوں کو بھی, ایون کہ اپنی فیملی ممبرس کو بھی نکالنا چاہیے. اب جیسے بہت سارے انیس ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ نا اکیلا رہنا زیادہ پسند کرتے ہیں بجائے کہ, کیونکہ ایک تو ٹرسٹ ایشوز بھی ہمارے ہاں جو ہے وہ دن بدن اس حوالے سے کہ آپ کس پہ ٹرسٹ کریں اور کس پہ نہ کریں, کوئی اس طرح کا بھی آپ کا اچھا بہت کم ہوتا ہے کہ آپ کے پاس ایسے مخلص دوست ہوتے ہیں یا پھر آپ کہیں کہ آپ کے گھر میں ہی کوئی بہن بھائی جس کے ساتھ آپ کی بہت زیادہ اٹیچمنٹ ہو, آپ ان کے ساتھ شیئرنگ کر سکتے ہیں. ادروائز جو ہے وہ بڑا مشکل ہے کہ آپ کسی اور سے جا کے اپنے دل کا حال بانٹ سکیں. آئی تھنک زندگی میں نا 1% تو ایٹ لیسٹ ایسا ہو کہ آپ کو کچھ بھی کہتے ٹائم نہ سوچنا نہ پڑے. ہاں بالکل, جو ہے جیسا ہے بول دو, ٹھیک ہے, تو جو بھی پازیٹیو نیگیٹو رسپانس آئے گا بیٹھ کے مل کے حل کر لیں گے. ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم وہ جو یعنی کہ بلیف کم ہوا, ٹھیک ہے, ٹرسٹ کم ہونا شروع ہوا, بار بار ٹرسٹ ٹوٹا تو ہمارا عوام نے کیا کیا, جنریشن نے کیا کہ وہ اکیلا ہونا شروع ہو گیا, وہ موبائل کے ساتھ اٹیچ ہو گیا. موبائل کی فیلنگز نہیں ہے پرابلم, یہ ہے کہ ہماری فیلنگز ہیں, ہماری جو تھاٹس ہیں. موبائل ہمیں ایک جنرل سولوشن تو دے گا, اے آئی بھی جنرل سولوشن دے گا, اس سے آپ جتنی مرضی باتیں کریں, لیکن ایکچوئل میں کیا ہوں, ٹھیک ہے, وہ تبھی ہو سکتا ہے کہ جب میرے ساتھ جو دوسرا انسان ہے اس کا بھی دل ہو, اس کا بھی دماغ ہو, ٹھیک ہے, وہ بھی ان سچویشن کو فیس کر رہا ہو, تو پھر دونوں مل کے تو نکل سکتے ہیں. ہاں باقی جہاں تک آپ نے یہ بات کی بالکل ایسا ہی ہے کہ ٹرسٹ لیول بہت بڑا پرابلم ہے. ٹرسٹ آپ کر سکتے ہیں اپنے ماں باپ پہ, اپنے بہن بھائی کے اوپر, ایسی بات ہے یہ بہت کلوز. بہت مشکل ہوتا ہے کہ آپ کو فیملی کے باہر کوئی ٹرسٹ ورتھی ملے, بٹ اگر کوئی مل جائے تو آئی تھنک سو ریسپیکٹ کرنی چاہیے اس کی. ہاں بالکل ایسے ہی ہے, لیکن یہ ہے کہ سب سے پہلے تو آپ کو یہ چننا پڑے گا نا کہ آیا یہ بندہ جو ہے اس قابل بھی ہے یا نہیں ہے جسے آپ کتھارسس کرنے جا رہے ہیں. ایسا نہ ہو کہ آپ جسے کتھارسس کرنے جا رہے ہیں وہ الٹا آپ کے وہ نئے مسائل جنریٹ کرنا شروع کر, ہاں وہ نئے مسائل آپ کے لیے آ جائیں. اچھا ہم جب مینٹل ہیلتھ کی بات کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ اس کی ایکچولی پہچان کیسے کی جا سکتی ہے کہ آپ کا جو مینٹل ہیلتھ ہے وہ بہتر ہے یا پھر آپ کا ٹوٹلی مینٹل ہیلتھ جو ہے وہ ڈسٹرب ہو چکا ہوا ہے. آپ کا انزائٹی لیول بڑھ جاتا ہے, آپ سمجھ سکتے ہیں یہ چیز ہے. اس کے بعد کچھ کرنے کا دل ہی نہیں کر رہا, ٹھیک ہے, انٹرسٹ ختم ہو جاتا ہے ساری چیزوں کے اندر سے, لائف کا انٹرسٹ ختم ہو جاتا ہے, آپ کا پروفیشن سے انٹرسٹ ختم ہو جاتا ہے, کسی سے بات کرنے کا دل نہیں کر رہا. بندہ کہتا ہے بس میں ہوں اور میرا کمرہ ہو, بس میں نکل جاؤں کہیں باہر, ایک ہوتا ہے. تو یہ ایکسل جو لیول ہوتا ہے یہ ہمارے جو ہے نا مینٹلی طور پہ ڈس آرڈر کا ہوتا ہے. ایسی صورت میں ہوتا کیا ہے کہ ہم لوگ جو ہے نا وہ اکیلے ہو کے اور اپنے ہی ٹوٹکے شروع کر دیتے ہیں. حالانکہ یہ وہ سٹیج ہوتی ہے جس کے اوپر ہمیں چاہیے کہ ہم پروفیشنل سے ملیں, سائیکو تھراپی والوں سے ملیں, سائیکیٹرسٹ کو وزٹ کریں. ایون کہ کئی تو ایسے پرابلم بھی آ جاتے ہیں کہ جہاں سائیکو تھراپی سے بھی کام نہیں چل رہا, وہاں پراپر ٹریٹمنٹ ہے, اس کے لیے پھر ہمیں پروفیشنل ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے. ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ اپنے لیے نہیں, ہاں ہمارا بازو کٹ جائے, درد ہو رہا ہے تو اس کے لیے چلے جائیں, دماغ میں کچھ ہو رہا ہے اس کے لیے ڈاکٹر کے پاس ہم جانا ہی نہیں چاہ رہے ہوتے ہیں. ہمیں لگتا ہے کہ یار یہ تو اپنا ہی مسئلہ ہے, یہ تو خود ہی حل ہونا ہے. اچھا پھر وہ ہوتا ہے کہ سم ٹائم ایک سوشل پریشر بھی ہوتا ہے کہ یار لوگ یہ نہ سمجھیں کہ یار یہ پاگل ہے تو اب اسے ڈاکٹر کی ضرورت پڑ گئی ہے کہ اپنے دماغ کا علاج کروانے جا رہا ہے, تو کچھ اس طرح کے بھی پریشرز کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے. اس پہ بات کرتے ہیں ڈیٹیل سے. ہمارے ساتھ کالر موجود ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. ہیلو جی ہیلو, کال پہ ہیں. وعلیکم السلام. مجھے آواز ہی نہیں آ رہی.
اچھا، جس طریقے سے جو ہے ہم لوگ بات کر رہے تھے کہ مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے کہ ہمارے ہاں جو ہے ڈاکٹر کے پاس واقعی جانا یا سائیکالوجسٹ کے پاس جانا یہ ایک معیوب سا سمجھا جاتا ہے کہ لوگ جو ہے وہ کس طرح سے جائیں اور ڈاکٹر کے پاس جا کے بتائیں کہ ہماری اس ٹائم جو کنڈیشن ہے وہ اس طرح کی ہوئی ہے، حالانکہ یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اصل میں نا ڈاکٹر ہم سمجھ نہیں رہے ہیں. ڈاکٹر کو اگر ہم بات کرتے ہیں تو اس میں دیکھیں کہ ان کا بڑا اچھا ایک وہ ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم چیزوں کو جج نہیں کرتے، ایگزامن کرتے ہیں صرف، اور اس کا سولوشن دیتے ہیں. ہمیں کیا ڈر لگ رہا ہوتا ہے کہ یار وہ ہمیں جج کرے گا تو بڑا مسئلہ بنے. ایون کہ ہم کہتے ہیں جو سائیکو تھراپی والے ہوتے ہیں جسکیٹرسٹ، ان کے پاس بھی نہیں جا رہے نا، میڈیکل ڈاکٹر کو بھی چھوڑے، کہتے ہیں یار وہ کیا سوچے گا. اپنے کسی سینئر سے مشورہ بھی نہیں کرتے، یار وہ کیا سوچے گا. اچھا، اس میں یہ سب سے زیادہ ضروری ہے کہ آپ کی ول پاور کتنی کہاں سٹینڈ کرتی ہے. انسان جو ہے ظاہر سی بات ہے کیونکہ ہم لوگوں کو موٹیویشن بھی چاہیے ہوتی ہے، اور وہ سب سے زیادہ ضروری ہے کہ آپ اپنے آپ کو خود کو کس طریقے سے موٹیویٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ نے کوئی بھی کام کرنا ہے، ایون کہ اپنے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے یا آپ نے اس کنڈیشن سے باہر نکلنا ہے، تو اس کے لیے ول پاور کتنی میٹر کرتی ہے. جتنی ہماری ول پاور ہوگی ایکچولی یہ کہ ہمارے خواب جتنے بڑے ہوں گے یا ہمارا پرپس جتنا بڑا ہوگا، پھر تو یہ ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے لیے تھوڑا سا خیال کریں، تھوڑا سا کر لیں. پھر یہ کہ ہم اپنے نا سرکل میں یا اپنے ڈاکٹرس کی جو ہیں فیملی ڈاکٹر میں ایسا ضرور دیکھیں کہ جو جج نہ کرتا ہو، ٹھیک ہے، جو ہمیں ایگزامن کرتا ہو، ایسوں سے ہم مشورہ کریں. آئی تھنک سو کے مسئلے ہمارے حل ہو سکتے ہیں. پر پرابلم تبھی حل ہوں گے کہ جو ہے تو یہ غم ہی نا، تو اس کو جتنا ہم سے جائیں گے اتنا ہی یہ ہمارا ریڈیوس ہوتا چلا جائے گا. جیسے جیسے یہ ریڈیوس ہوگا ہم مینٹلی اسٹرانگ ہوں گے. ہم مینٹلی اسٹرانگ ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے نئے آئیڈیاز آئیں گے. جتنے نئے آئیڈیاز آئیں گے ہم اپنے آپ کو انگیج کریں گے. فری ہونا جو ہے نا یہ بھی سب سے بڑا پرابلم ہے ہمارا. خالی دماغ جو ہے نا وہ شیطان کا گھر ہوتا ہے، تو وہ ایسا ہی ہے، وہ اسی طرح پھر آپ جو ہے نئے نئے شیطانی چیزیں آتی رہیں گی اور انسان جو ہے نا وہ ڈاؤن ٹو ارتھ ہونا شروع ہو جائے گا. پھر اس کا وہ نہ کام کرنے کا دل ہے، نہ باہر نکلنے کا، نہ فیملی کے لیے ٹائم بن رہا ہوگا. اس کے مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ میں کر کیا رہا ہوں. وہ 24 ڈائریکشن نہیں انسان کو سمجھ آ رہی تھی. بالکل جی، اس پہ مزید بھی ہم بات کریں گے. ناظرین ابھی ہم نے جانا بریک پہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، اور اس کے ساتھ ہی ہمیں جوائن کیا ہے جو ہمارے روہی کے رپورٹر بھی ہیں اور اینکر بھی ہیں جی اون عباس. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ اون ٹھیک ٹھاک؟ میں ٹھیک ہوں، آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ. ویلکم کرتے ہیں آپ. بہت شکریہ. ہمیشہ اون آپ جو ہے وہ آج سٹوریز کے حوالے سے جو ہے نا بہت ساری سٹوریز آج لے کر آیا ہے یہ ہمارے لیے، اور ان سے آج جو ہم ڈسکس کریں گے اس ٹائم جس طریقے سے ہمارے وفاقی محتسب ادارہ ہے وہ کس طرح سے کام کر رہا ہے. میونسپل کارپوریشن کے حوالے سے بات کریں گے اس ٹائم اس ادارے کی کیا کارکردگی ہے. اس کے ساتھ ہی جو ہے ہم لوگ جو یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اس ٹائم عوام جو ہے وہ کن مشکلات کا سامنا کر رہی ہے اور عوام کی کیا رائے ہے، اس حوالے سے بھی جو ہے اون سے جانیں گے. اون کیا کہنا چاہیں گے آج اگر ہم بات کریں کہ پنجاب بھر میں کلرکس کے مسائل پر کلرک یونین کی ہڑتال جو ہے وہ بھی جاری ہے، اس حوالے سے بھی بتائیے گا. میڈم بہت شکریہ آپ کا. اگر سب سے پہلے ہم کلرکس کے مسائل کے حوالے سے بات کریں تو ہماری جتنی بھی کلرک یونینز ہیں، آج 10 اکتوبر کا دن ہے، تو آج جو ہے سراپا احتجاج ہیں اوور آل پنجاب میں. ملتان شہر میں بھی جو ہے ایپکا یونین ہے تو ان کی بھی آج ہڑتال کی کال تھی اور وہ جو ہے سارے ہڑتال کی صورت میں جمع ہیں. بیسیکلی ہڑتال اور احتجاج کرنے کا ان کا مقصد یہ تھا کہ ہماری گورنمنٹ نے جو ہے ان کی لیو انکیشمنٹ کو ختم کر دیا تھا. لیو انکیشمنٹ بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ جب آپ جو آپ کو کیجول لیوز ملتی ہیں یا آپ کو جو ڈپارٹمنٹ کی طرف سے سالانہ لیو ملتی ہیں تو اکثر ملازمین اگر اس لیو کو اویل نہیں کرتے، اس کے بدلے میں جو ہے ادارہ آپ کو جب آپ ریٹائر ہوتے ہیں تو وہ آپ کی جو آخر میں جو آپ کا ٹوٹل جی ڈی گرینڈ ٹوٹل بنتا ہے جو آپ کو پینشن ملتی ہے تو اس سارے سینیریو میں وہ ایڈ کیا جاتا تھا لیو انکیشمنٹ. لیکن ابھی جو ہے اس صورتحال میں جو ان کا لیو انکیشمنٹ کا ایشو جو ہے وہ چلتا آ رہا ہے کیونکہ حکومت نے اسے کینسل کر دیا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جو ملازمین ریٹائر ہوں گے 2024 میں تو ان کا جو جی پی فنڈ انہیں ملے گا وہ بنسبت جو 2021 یا 22 میں ریٹائر ہو چکے ہیں تو ان سے تقریباً آدھا بن جاتا ہے. کیونکہ گریجویٹی میں بھی جو ہے کٹ لگایا ہے اس طرح سے کہ جو رننگ پے تھی، رننگ پے وہ رننگ سے ہٹا کے انہیں بیسک پے پر جو ہے انہیں جو گرانٹ ہے وہ ملے گا. اب رننگ پے آپ کو پتہ ہے اس میں جو ہے ایک ملازم جو بھرتی ہوا ہے جو چوتھے اسکیل سے بھی اگر ہم کلرک کو دیکھ لیں گریڈ 4 جسے ہم بولتے ہیں تو وہاں سے لے کر 11ویں یا 12ویں یا 16ویں اسکیل تک بھی اگر وہ آیا تو اس صورتحال میں جو اس کی رننگ پے میں انکریمنٹس بھی لگ جاتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اسے جو الاؤنس وغیرہ ہے وہ بھی مل رہے ہوتے ہیں.
تو وہ رننگ پے کو کنورٹ کر کے جو بیسک ایکچوئل پے ہوتی ہے اس پر جو ہے اب انہیں جی ڈی پی ملے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو انہیں جی پی فنڈ ملے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کرتے چلیں مزید مسائل کے حوالے سے، تو جو انہیں الاؤنس وغیرہ ملتے ہیں پیٹرول الاؤنس کی اگر ہم بات کریں تو 2008 سے جو ہے ہمارے جتنے ملازمین ہیں ان کا پیٹرول الاؤنس نہیں بڑھا. تو اس حساب سے اگر آپ دیکھیں تو انہیں جو ہے 3000 روپے جو ہے ہاؤس رینٹ ملتا ہے، اور جو پیٹرول کا ملتا ہے وہ 2000 سے 2500 روپے انہیں پیٹرول کا ماہانہ جو ہے جو انکریمنٹ ہے وہ ان کی ایڈ میں پے ہو کر اور الاؤنس انہیں ملتا ہے. تو ابھی اس موجودہ صورتحال میں دیکھیں 3000 کا تو گھر رینٹ پر ملنا کسی ملازم کو ناممکن سی بات ہے. 2000 میں اپنا پیٹرول کا خرچہ بھی وہ پورا نہیں کر سکتا. تو جو ان کے جو الاؤنس تھے نہ ان کی جو ہے مرات میں اضافہ ہوتا چلا گیا، اور نہ ہی جو ہے ان کا جو ایک ہم دیکھتے ہیں جو انہیں ایک ملازم جس نے کسی نے 40 سال، کسی نے 35 سال، کسی نے 30 سال ایک ادارے میں سرو کیا، محنت کی اور اسے اس ادارے کو دی، اور آخر میں جا کر جب ایک یہ ہوتا ہے کہ جب ریٹائر ہوں گے تو ہمیں جو ہے ایک اچھی اماؤنٹ مل جائے گی تو اس سے جو ہے ہم اپنا کاروبار بھی کر سکیں گے، اپنے بچوں کے مستقبل پہ بھی انویسٹ کر سکیں گے. تو اس صورتحال میں اب جو ان کا پینشن ہے وہ جو ہے اب آدھی تقریباً آپ سمجھ لیں اس کے سم اپ میں ہو چکی ہے، کیونکہ اب رننگ پے سے ہٹا کے بیسک پے پر کر دیا گیا. تو اس صورتحال میں جو ہے آج ملتان بھر میں کلرک یونینز کی ہڑتال بھی جاری ہے، اور ہڑتال یہ اب سے نہیں چلتی آ رہی، تقریباً جو ہے یہ جب سے یہ قانون نافذ ہوا تھا اس کے بعد سے کئی ہڑتالیں ہوئی تھی. اسلام آباد پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر بھی جو ہے یہ ہڑتال کی گئی تھی جو کلرک یونینز ہیں ان کی جانب سے. اس کے بعد جو ہے لاہور جا کر پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر بھی جو ہے وہاں پر بھی ہڑتال کی گئی تھی. لیکن پریکٹیکلی جو ہے ابھی کوئی سولوشن گورنمنٹ کے ساتھ ان کا طے ہو نہیں رہا. جو وعدے جو گورنمنٹ کر دیتی ہے، جب بھی ہم دیکھتے ہیں کوئی بڑی ہڑتال ہوتی ہے، کوئی بڑا احتجاج ہوتا ہے، تو گورنمنٹ اس ہڑتال یا احتجاج کو کور کرنے کے لیے ان کے ساتھ کچھ مطالبات اور ان کے مان لیتی ہے، اور جو مذاکرات ہوتے ہیں وہ طے کر لیتے ہیں. لیکن بعد میں جا کے جب روٹین سے کام شروع ہو جاتا ہے تو ایز اٹ از ہوتا ہے، نہ ان کے جو ہے مسائل حل ہوتے ہیں، نہ ان کے مطالبات پورے ہوتے ہیں. تو اس صورتحال میں جو آج کافی بڑی ایک ہڑتال ملتان شہر میں اس وقت جاری ہے. صحیح. اچھا جی، اس کے ساتھ ہی جو ہے ہم یہ بھی بات کریں گے اس ٹائم جو ہے شہر کی مختلف یونین کونسل کے جو مسائل ہیں اس پہ بھی بات کریں گے کہ کیا کیا اس ٹائم ہم مسائل دیکھ رہے ہیں. اگر یونین کونسل میڈم سب سے بڑا مسئلہ جو ہے اس وقت ہماری تمام یونین کونسلز میں اگر ہم دیکھیں تو 2 سے 3 بڑے مسائل ہیں. ایک ہمارا آ جاتا ہے سیوریج، ایک آ جاتے ہیں ہمارے جو انفراسٹرکچر ہے یا ہمارے جتنے بھی وہاں پر روڈز ہیں وہ مکمل طور پر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ بیسک جو ضروریات ہوتی ہیں جو ہر شہری کا حق ہیں، جو ہماری ریاست کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہر شہری کو جو ہے فراہم کرے. تو اس میں آپ دیکھ لیں کہ ایجوکیشن سیکٹر کو دیکھ لیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ لیں جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں جہاں سیوریج کا مسئلہ ہوتا ہے تو ظاہری سی بات ہے جہاں ایک سیوریج پائپ لائن جہاں ڈسٹروائے ہوئی ہے وہاں پر واٹر سپلائی کی جو لائن ہے اس کے ساتھ مکس ہونے کے بعد جو آپ کے گھر پانی آئے گا، جو سرکاری پانی بھی آپ کے گھر آئے گا، تو وہ شاید استعمال کرنے کے قابل نہ ہو. آپ اگر اسے جب استعمال کریں گے اس زہریلے پانی کو، تو ہم جس طرح سے پروگرام میڈم کور کرتے رہتے ہیں تو ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ اکثر یونین کونسل میں جو لوگ ہیں وہ زہریلا پانی پینے پر مجبور ہوتے ہیں. ایون کہ وہاں پر فلٹریشن پلانٹ موجود بھی ہیں لیکن وہ ورکنگ میں نہیں ہے. ورکنگ میں اس لیے نہیں ہوتے جب تھوڑا سا اس پہ مینٹیننس جو ہے ظاہری سی بات ہے ایک مشین ہے اسے مینٹیننس تو چاہیے ہوتی ہے، تو وقتاً فوقتاً اگر اس کی مینٹیننس ہو جائے تو شاید وہ اتنا زیادہ اس پہ ایکسپینس نہیں آتا. لیکن ہمارے ادارے بھی ماشاءاللہ سے وہ کہتے ہیں جب تک ایک چیز مکمل طور پر ڈیڈ نہیں ہو جاتی نا اور جو مکمل طور پر تباہ نہیں ہو جاتی تب تک اس پر کام کرنے کی کیا ضرورت ہے. عوام چلا رہی ہے چلاتی رہے. تو کئی فلٹریشن پلانٹس بھی جو ہیں وہ اس وقت جو ہے غیر فعال ہو چکے ہیں، ورکنگ میں نہیں ہے، اور لوگ جو ہیں کافی دور دراز کے علاقوں میں جا کر جو ہے انہیں پانی بھرنے میں بھی بڑی پریشانیاں ہوتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ مزید بھی اگر ہم بات کریں تو جو ہماری شہری یونین کونسل ہیں ان میں تو یہ مسائل ہیں. جو دیہاتی یونین کونسل اور صدر کے حدود میں آ جاتی ہیں ادھر ہم بات کریں تو ادھر 2 مزید چیزیں بھی جو ہیں وہ بھی عوام کو پریشان کرتی ہیں. ایک ہیلتھ فیسلٹیز اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ایجوکیشن فیسلٹیز. ہیلتھ فیسلٹیز کے حوالے سے بات کریں تو وہاں پر جو اس یونین کونسل یا اس حدود کے اندر جو بھی ہمارا ہیلتھ کا ایک ادارہ جو وہاں قائم کیا جاتا ہے تو وہاں پر اکثر جب بھی وزٹ کیا جاتا ہے تو وہاں جو ہے سٹاف کی کمی ہوتی ہے. سرکاری ڈاکٹر جو ہے وہ کہتے ہیں عوام کو یہ بتانا ہوتا ہے کہ تقریباً مہینے میں 1-2 چکر ہی جو سرکاری ڈاکٹر ہیں وہ لگاتے ہیں. اور دوائیوں کے حوالے سے بات کریں وہ تو ملتان شہر کے آپ سرکاری ہسپتالوں میں بڑے بڑے ہسپتالوں میں جس میں ڈی ایچ کی شہباز شریف ہسپتال ہے، نشتر ہسپتال ہے، اب وہاں پر بھی دیکھ لیں ادویات کی کمی کا تو سامنا ہر جگہ رہتا ہے. اور ایون آپ وہاں دیکھ لیں وہاں پر تو ایک پیناڈول جو ایک گولی ہے اس کا پتہ
راستہ بھی ملنا وہاں پر عوام کو بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو ہیلتھ فیسلٹیز جو ہے انہیں بہتر کرنے کے لیے ہمارے جہاں اداروں کو کام کرنا چاہیے, وہیں جو مقامی سیاستدان ہیں جو انہی چیزوں پر ووٹ لیتے ہیں کہ ہم جو ہے ہیلتھ فیسلٹیز یہاں پر بہتر کریں گے, ہم بچوں کے لیے پلے گراؤنڈز بنائیں گے, ہم جو ہے اسکول جو ہے یہاں پر جو اس وقت ایک اگر ایک مڈل تک ہے اسے ہائر تک کر دیں گے, یونیورسٹیز لائیں گے. تو جتنے وعدے دعوے کیے جاتے ہیں یہاں پر ہمارے سرکاری نمائندگان کی طرف سے جو اعلیٰ وان میں اس وقت بیٹھے ہیں, یہیں سے اسی حلقے کے عوام سے ووٹ لے کر جاتے ہیں, تو جیتنے کے بعد جو ہے آپ کو پتہ ہے میڈم اس دفعہ بھی عوام کو بڑی امیدیں تھی کہ جتنے بھی نمائندگان ہیں ووٹ لینے کے بعد مسائل حل ہوں گے, لیکن وہ ہمیشہ ہم دعوے وہیں دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں اور نعرے بھی وہیں رہ جاتے ہیں. بالکل ایسی ہے, ابھی بھی سیم یہی صورتحال ہے, کیونکہ بڑی کشمکش ہے کہ بھائی سمجھ نہیں آتی لوگوں کو کس کے کام ہو رہے ہیں کس کے کام نہیں ہو رہے, حکومت ہے بھی کس کی. کیونکہ ابھی ہم صورتحال دیکھیں نا کہ جس طرح سے ایک الائنس ہوا ہے ہماری وفاقی حکومت میں, تو وہاں پر جب ہم دیکھتے ہیں جو اتحادی جماعتیں ہیں تو ان کے پاس اگر جائیں تو وہ یہی کہتے ہیں کہ جو ہے ہمارے کام ہماری یونین کونسل کام کروانا ہمارے لیے بڑا مشکل ہے. سرکاری نمائندگان کا طرف سے یہ بیان دیا جاتا ہے جو کہ ایک بڑا ایک تشویشناک بات ہے, کیونکہ ابھی صورتحال جو اس وقت ہے ہم دیکھتے ہیں کہ عوام ایک تو آپ کو پتہ ہے مہنگائی کی شرح ہم ہر وقت ہی بات کرتے ہیں جس طرح بڑھتی چلی جا رہی ہے, کاروبار متاثر ہے. تو وہیں پر جب یہ بنیادی سہولیات ہی عوام کو نہیں ملیں گی اور دوسری طرف نہ کاروبار ہوگا نہ آپ کی جو ہے پر کیپٹا انکم انکریز ہوگی, تو اس صورتحال میں آپ دیکھیں کہ عوام کے لیے سروائیو کرنا ان حالات میں بڑا مشکل ہو جائے گا, بچوں کو تعلیم دلوانا مشکل ہو جائے گا. اس پہ مزید بھی ہم بات کریں گے. ناظرین ابھی ہم نے جانا بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اچھا جی, اس کے ساتھ ہی جس طریقے سے مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے کہ خود کو اگر ہم اس کا شکار بھی ہو جاتے ہیں کہیں ڈپریشن کا, انزائٹی کا, تو ہم اپنی مینٹل ہیلتھ کو جو ہے وہ اپنی ول پاور کے ذریعے جو ہے وہ کس طریقے سے اسٹرانگ کر سکتے ہیں. اچھا, بہت سارے آپ کے پاس بھی کیسز آتے ہوں گے اس طریقے سے, بہت سارے اسٹوڈنٹس بھی آتے ہوں گے کہ کس طریقے سے جو, کیونکہ ہمارے نوجوانوں کو بہت زیادہ اس حوالے سے بھی جو ہے مسائل کا سامنا رہتا ہے, کیا ان کو ٹپس دیتے ہیں, کس طریقے سے ٹرین کرتے ہیں؟ اصل میں سب سے پہلے یہ ہوتا ہے کہ ہم آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں پرابلم ہے کیا. اب جو اسٹوڈنٹس آتے ہیں نا, کئی ہوتے ہیں کہ پیرنٹس کا بھی ٹیچرس کا بھی پرابلم چل رہا تھا, پریشر ڈال دیں اور زیادہ اس کے اوپر بھی رزلٹ اچھا نہیں ہو رہا, رزلٹ اچھا. ہم اسے آئیڈینٹیفائی نہیں کر پا رہے ہوتے کہ رزلٹ اچھا کیوں نہیں کر رہا, یا بچہ غصہ بہت کر رہا ہے, چیزیں توڑ رہا ہے, اس کا بیہیویئر چینج ہو رہا ہے, کس وجہ سے ہو رہا ہے. تو جب ہمیں آئیڈینٹیفائی ہو جاتا ہے تو اس کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کون کون سی ایسی چیزیں جو اس کو افیکٹ کر رہی ہیں, جس کی وجہ سے اس کا کہنے کہ انزائٹی بڑھ رہا ہے, جس کی وجہ سے کیا ہے کہ اسے بعض کا ایسا ہوتا ہے کہ چیزوں سے سمجھ ہی نہیں آ رہی. بچہ کلاس میں بیٹھا ہوا ہے, ٹیچر اپنا ظاہر سی بات ایک لیکچر ڈلیور کر رہا ہے اور بچوں سے پک نہیں کر پا رہا. بعض کا ایسا ہوتا ہے کہ کلاس میں تو بچہ جو ہے وہ پک کر پا رہا ہوتا ہے, اس کا فیملی ایشو چل رہا ہوتا ہے, گھر میں ابا ابا کی لڑائی چل رہی ہوتی ہے یا بھائی بہنوں کے مسائل چل رہے ہوتے ہیں, اس کی وجہ سے افیکٹ ہو رہا ہوتا ہے. تو سب سے پہلے ہم لوگ یہ کرتے ہیں کہ بچے کو ان کرائسس سے نکالتے ہیں, انہیں تھوڑا سا ریلائز کراتے ہیں کہ بیٹا یہ پارٹ آف لائف ہے, آپ سب کو ٹھیک نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, دیکھیں ماں باپ بہن بھائی یہ ہوتے ہیں بائی چوائس تو نہیں ہوتے, سوری یہ گاڈ گفٹیڈ ہے. اس کے بعد جو باقی جتنی بھی چیزیں ہیں نا, فرینڈ سرکلز ہو گیا, سوشل میڈیا کے سرکلز ہو گئے, یا ایون کہ آپ کے اسکول کالجز بھی ہو گئے نا, یہ بائی چوائس ہوتے ہیں. آپ جن کو چینج کر سکتے ہیں آپ انہیں چینج کریں, اور جنہیں آپ چینج نہیں کر سکتے آپ ان کے ساتھ ایڈجسٹ ہونا سیکھیں, آپ ان کے ساتھ سروائیو کرنا سیکھیں. وہ کہتے ہیں ایجوکیشن کے بہت سے پرپس ہیں, اور آئی تھنک سب سے بڑا پرپس یہ ہے کہ کیسا بھی انوائرمنٹ آ جائے آپ اس انوائرمنٹ میں سروائیو کرنا سیکھنا شروع کر دیں. جیسے آپ کے پاس پارٹنر مل جائیں, جیسے آپ کے پاس کہہ لیں کہ کولیگس ملتے ہیں, آپ ان کولیگس کے ساتھ ایڈجسٹ ہونا سیکھیں. اگر آپ یہ کر لیتے ہیں تو پھر آپ کہہ لیں کہ فرسٹ اٹیمپٹ کے اندر اس میں سے نکل سکتے ہیں. ادروائز آپ جتنے بھی اٹیمپٹ کرتے رہیں آپ انزائٹی سے نہیں نکل پائیں گے. کیونکہ ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. باجی میں مینا آواز چکی ملتان گنج سے بول رہا ہوں. جی جی, کیا کہنا چاہیں گے؟ باجی میں کہنا چاہ رہا ہوں, آپ کو پتا کہ میری بیگم نا پیشنٹ ہے گردے کی, اور آپ یقین کریں کہ میں نے فاروق بھٹی صاحب سے نا, عمر فاروق بھٹی صاحب سے بات کی ہے, تو 3000 سے زیادہ نا روزانہ کی بنیاد پر نا اچھے اسپتال میں نشتر میں اور یہ چلڈرن والے میں کو دوائی کی کیئر جاری ہے, اچھے اسپتال ہے. اور آپ یقین کرو گے میں وہاں کے لیے اسپتال ہوتا ہوں, بلوچستان سے لوگ آتے ہیں یہاں پہ علاج کرانے کے لیے. اگر بھائی دوائی اچھی نہیں آ رہی, اگر یہاں ڈاکٹر اچھے نہیں ہے, تو پھر دوسرے سے لوگ کیوں آ رہے ہیں یہاں پہ؟ اور 3 ارب روپے کا بچت ہے ملتان کے لیے نا, تو مایوسی نہ پھیلائے, اللہ تعالیٰ بہتری کرے گا اور انشاءاللہ بہتر کام ہوگا. میری گزارش یہی ہے کہ نا میڈیا میں رہ کے نا اچھی بات کی جائے, تاکہ نا اویئرنیس ہو, لوگ اور جائیں پریشان لوگوں کو
अभी परेशानियां की है कि अस्पतालों में दवाई नहीं है, डॉक्टर रहते हैं ऐसे हैं, उनका तो जाके देखो। बहुत शुक्रिया आपका बहुत शुक्रिया। हमेशा हम उन मसाइल को उजागर कर रहे होते हैं कि जो चीज़ें लोग फेस कर रहे होते हैं। हम अगर अच्छी बात की बात करें, हमेशा अच्छी अच्छी बातें बताकर हम सिर्फ लोगों को ये भी नहीं कह सकते कि जी सब कुछ ही बहुत अच्छा हो रहा है और कुछ बुरा हो ही नहीं रहा। तो जो लोग अपनी शिकायत लेकर आते हैं या जो लोग अपने मसले लेकर हमारे पास आते हैं, अक्सर कॉलर भी हमारे साथ मौजूद होते हैं, तो फिर हम उनके मसलों को भी ना सुने और सिर्फ कहेंगे सब कुछ अच्छा हो रहा है। मेरे ख्याल में आप फील्ड में रहते हैं तो आप फील्ड में ज्यादा फेस करते होंगे कि लोगों के मसाइल को ज्यादा सुनते होंगे कि वहाँ लोगों को क्या क्या मसाइल का सामना करना पड़ रहा होता है। एग्जैक्टली मैडम, ऐसे ही अभी जिस तरह से कॉलर बता रहे थे कि जो है अच्छा उनका अगर इलाज हो रहा है तो ये बहुत एक अच्छी बात है। लेकिन हम देखते हैं कि इस वक्त मेजॉरिटी, क्योंकि हमारा मीडिया पर बैठ कर यही हमारा फर्ज है कि जो हमारी मेजॉरिटी किसी अगर इश्यू को फेस कर रही है तो हम उसे लाजमी बात है हाईलाइट करें, चाहे वो जो है एडमिनिस्ट्रेशन कोई चीज पसंद हो या ना हो, या एडमिनिस्ट्रेशन का काम अगर नहीं कर रही, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन जो है हमारा कोई भी इदारा, अगर हम हेल्थ के हवाले से बात कर लें तो उनका ये फर्ज बनता है, वो इस चीज की तनख्वाह लेते हैं, वो उनका जो है गवर्नमेंट उन्हें कई जो है इस हवाले से अकोमोडेट करती है, तो उनकी तो ये ड्यूटी है कि बेहतर से बेहतर सहूलियात फराहम करना। और हमारा जो है मीडिया पर रह के हमारा यही काम है कि हमें जो है देखना है कि क्या वो अपनी ड्यूटी सही परफॉर्म कर रहे हैं या नहीं कर रहे। अभी कल की बात है, हम बहुत ही हमारे जो हैं क्लोज फैमिली मेंबर हैं और कल ही निश्चित इमरजेंसी में जो है ये वाकया पेश आया। डॉक्टर ने काफी बदतमीजी की, बच्ची की हालत जो है वो बहुत ज्यादा खराब थी, बीपी उसका बहुत ज्यादा लो था, ठीक है। अगर उसका वक्त पे ट्रीटमेंट ना कर सकते तो कुछ भी इस तरह का जो है वो वाकया पेश आ सकता था जिससे किसी की जान जा सकती है। तो डॉक्टर्स जो हैं वो अपना क्या रोल प्ले कर रहे होते हैं, या वो बैठ के मोबाइल पे गेम्स में बिजी होते हैं, या अगर आप उन्हें कह दें कि काइंडली आकर हमारा पेशेंट देख लें, हमारा पेशेंट जो है इस टाइम जो है वो किस तरह सर्वाइव कर रहा है, तो बजाय कि आप उसको हौसला दें या आकर उनको चेक करें, आप उल्टा उनसे बदतमीजी करना शुरू कर दें। तो मुझे बताएं फिर हम इस इशू को कहें नहीं डॉक्टर्स तो बहुत अच्छा बिहेव कर रहे हैं, डॉक्टर्स तो बहुत अच्छा ट्रीटमेंट कर रहे हैं। तो ये भी तो इस तरह के इश्यूज बहुत ज्यादा है कि डॉक्टर्स का इस टाइम जो बिहेवियर है वो बहुत ही, उनका एटीट्यूड जो है वो खराब है कि वो पेशेंट्स के साथ जिस तरीके से ट्रीट करते हैं और जिस तरह के जो वहाँ पर लोग मौजूद होते हैं जो अपने पेशेंट्स को लेकर आए हुए होते हैं उनको जिस तरीके से ट्रीट किया जाता है, ये हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला है। एग्जैक्टली एक बात इसमें मैडम ऐड भी करना चाहूंगा, अभी जिस तरह से मेंटल हेल्थ की बात हो रही थी, तो हम जो है बचपन से ही जो है जब तालीम में जब इंटर हो जाते हैं और आगे जो है करियर को चूज करना हो तो वालिदैन की तरफ से दो ही चीजें आती हैं, या तो डॉक्टर या तो इंजीनियर। अब डॉक्टर इतने इस टाइम हमारे आप देखें कि सोसाइटी में बन चुके हैं। अभी मेरा कजन है, उसने जो है MBBS कंप्लीट की और वो एक सरकारी अस्पताल लाहौर में जो है हाउस जॉब कर रहे हैं। तो उसने बताया कि हमारी हाउस जॉब का ये क्राइटेरिया होता है कि हमें जो है हफ्ते में 3 दिन ऐसे होते हैं जिसमें हमें 30 आवर्स लगाने होते हैं। आप खुद देखें कि 30 घंटे एक इंसान कैसे चल सकता है। तो उस सूरत हाल में जब 30 घंटे चलेगा वो मेंटली जो है वो इतना जो है एक डिस्टॉर्ट हो जाएगा, इतना जो है मेंटली तौर पर वो फ्रस्ट्रेट हो जाएगा। तो वहां पर जो है हमारे थोड़ी सी इसमें एडमिनिस्ट्रेशन की अगर हम देखें तो एक नाअहली भी होती है, और दूसरा कि जहां इतने अगर डॉक्टर प्रोड्यूस हो चुके हैं तो वहीं पर उन्हें यूटिलाइज करना भी हमारी स्टेट की जिम्मेदारी है, क्योंकि हेल्थ और एजुकेशन अगर ये दोनों बेसिक चीजें हैं ना हमारी, और दोनों में ही हम नाकाम है। अच्छा जी, एक कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, आसमा कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ जी। याहिया हैं कराची से, हमारे रेगुलर कॉलर। कैसे हैं आप? बस अल्लाह का शुक्र है, आपके मेहमानों भी सलाम हो। और देखें बात ये है कि आपने जो इंट्रो दिया ना बहुत बेहतरीन दिया। एक्चुअली सबसे बड़ा ताल्लुक आपका जहनी सुकून का है कि जब आप सब्र और शुक्र करते हैं ना तो आपकी जहनी सुकून मिलता है। अनफॉर्चुनेटली जो हमारे पास एक चीजें होती हैं उसकी नियमतों का शुक्र नहीं अदा करते, जिसकी हमारे पास नहीं होती, और फिर हम परेशान होते हैं और फिर मेंटल हेल्थ की हमें मुतासिर होती है और नेवर एंडिंग रेस में हम शामिल हो जाते हैं। तो ये आपकी बहुत अच्छा आपने कन्वे किया मैसेज हम लोगों को सुबह। बात मैं चाहूंगा कि हमारी वालिदा और मेरी वालिदा काफी ऐसे बीमार रही, वालिद है, लेकिन मेरी वालिदा एक दुआ करती थी जो मैं सबको कहता हूँ कि हम अपनी दुआ में ये चीज शामिल करने हैं कि अल्लाह ताला हमारे होश और आवाज भी कायम रखे। क्योंकि ये आपका जो माइंड होता है ना, अगर ये अपने होश आवाज में नहीं रहे तो ये आपके मतलब सबके लिए और आपके लिए तमाम लोगों के लिए परेशानी का बाइस होता है।
मैं लोगों को ये कहना चाहता हूँ, देखिए बाकी अगर आपको अपनी मेंटल हेल्थ रखनी है ना अच्छी, सबर शक्कर तो आप करें, लेकिन अपने आप को किसी ना किसी चीज से इंगेज करें, या प्लांट्स का शौक है या पेट्स का शौक है, किसी ना किसी जगह से इंसान के जो खाली फैन होता है ना वो डेविल्स वर्कशॉप होता है। तो अगर आप इंगेज रखेंगे, आपको आपने जैसे मेरे पास एक्वेरियम है, मैं उसमें जाके सामने बैठकर मछलियों को दिखता हूँ तो मुझे सूदिंग इफेक्ट मिलता है। तो कोई ना कोई इंगेज करें चीजों से। सवाल मेरा ये है आसमा कि देखिए इंसान कभी ऐसे घर में एक बंदा होता है जो इरिटेट हो रहा था, उसकी मेंटल हेल्थ मुतासिर हो रही होती है, हम उसको जज नहीं कर पाते, उसको हम ऐसे मरीज ट्रीट करना है। आप यही मैं पूछना चाहता हूँ कि अगर ऐसा बंदा आपके घर के अंदर है तो आप उसको ट्रीटमेंट देने के बजाय आप उससे लड़ते हैं, आप उसको समझते हैं क्या हो गया, हमें उसके साथ बिहेव अच्छा करना चाहिए, उसकी प्रॉब्लम को समझना चाहिए, यही मेरा सवाल है। ठीक है, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, सवाल जो था उसका जवाब हम जो है वो लेंगे डिटेल से, लेकिन अभी हमने जाना ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा जी, हमारे साथ कॉलर थे और उनका सवाल भी यही था कि हमारे यहाँ जाहिर सी बात है हर बंदा सफ़र कर रहा है इस टाइम, मेंटल इश्यूज जो हैं वो हमारे बड़े इस टाइम है। वो ये चाह रहे थे कि हमें कैसे पता चले कि अगर कोई इस तरह का है हमारे घर में मौजूद और उसकी मेंटल हेल्थ जो है वो डिस्टर्ब हो रही है, और उसको हम किस तरीके से ट्रीट करें। हम तो अक्सर कुछ अगर कोई बंदा इस चीज़ से गुजर रहा हो तो हम उसको जो है वो कहीं ना कहीं इस तरह से ट्रीट कर रहे होते हैं, कहीं गुस्सा कर रहे होते हैं, कहीं हम जो है उसको नहीं समझ पा रहे होते हैं। असल में सबसे पहले ये कि हमें पता कैसे चलेगा ना, उसके बिहेवियर से। जो बिहेवियर चेंज हो रहा है ना, वहाँ से हमें आइडिया हो जाएगा कि यार 2 महीने पहले तक कैसा था और अब किसा। पहले बहुत बड़ी बड़ी बातों पे गुस्सा नहीं करता, अब छोटी बातों पे गुस्सा कर रहा है। पहले सोने का टाइम प्रॉपर नहीं दे रहा था तो सो रहा था, अब उसका नींद पूरी नहीं हो रही है, जल्दी उठ जाता है, देर तक जागता रहता है। ये वो सिंपल है कि जिसके जरिए से हमें आइडेंटिफाई हो जाता है कि प्रॉब्लम में बंदा आ गया। अब जब हमें आइडेंटिफाई हो गया, फिर हमने देखना है कि किस वजह से आ रहा है। हम अपने लेवल के ऊपर, जाहिर सी बात है हमारा फैमिली मेंबर होता है तो हमें आइडिया होता है कि किस वजह से डिस्टर्ब हो रहा होता है। हमारी वजह से अगर हो रहा है तो हम अपने आप को कंट्रोल करना शुरू करें। अगर कोई और थर्ड फैक्टर आ रहा हो तो उस फैक्टर को दूर करेंगे। और नॉर्मली हमारे यहाँ होता है क्या, इस फैक्टर के अंदर सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम आ रहा होता है कि हम अपने कंफर्ट जोन के अंदर चले जाते हैं और हम अपने फैमिली मेंबर को अकेला छोड़ देते हैं। जब हम किसी को अकेला छोड़ रहे होते हैं ना, तो उसके बाद क्या होता है कि वो डिसऑर्डर का होना शुरू हो जाता है। या तो अगर वो मोबाइल में चला जाएगा, वो मूवीज में जाना शुरू कर देगा, लेट नाइट तक देर सी बात है जागेगा, नींद पूरी नहीं हो रही होगी, इफेक्ट आना शुरू हो जाएगा। नेक्स्ट क्या होगा कि उसका मेंटली तौर पे तो प्रॉब्लम बाद में जनरेट हो रही होगी। जो गुस्सा करना शुरू किया उसने जिस बात के ऊपर, हम कहेंगे दिमाग खराब हो गया। हम बाहर हमारा जो बिहेवियर होता है ना गली में दोस्तों के, वो बड़ा पोलाइट होता है, हम चीजों को बेयर कर रहे होते हैं। घर में जाते ही जो छोटी छोटी बात के ऊपर हम खुद चलें कि आग बगुला होना शुरू हो जाते हैं, उसकी वजह से प्रॉब्लम आ रहे होते हैं। जिस तरह हम लोग बाहर अपना बिहेवियर रख रहे होते हैं, कोशिश करें कि घर में भी वही बिहेवियर रखना शुरू कर दें। जब हम अपना बिहेवियर कंट्रोल करना शुरू कर देंगे तो हमारे फैमिली मेंबर्स का जो ऐसा है ना, ये एंजाइटी का प्रॉब्लम है या जो मेंटली डिसऑर्डर का प्रॉब्लम है, ये काफी हद तक हल हो सकता है। कुछ टिप्स देना चाहें जो इस तरह से लोग बिहेव कर रहे हो, क्योंकि बिहेवियर हमारे बहुत चेंज हो चुके हैं। ठीक है, अब एक छोटी सी चीज है कि मैं बाहर अगर होऊंगा ना तो हमने वेटर को भी थैंक्स बोलेंगे। घर में बहन ने खाना बनाया, बीवी ने खाना बनाया, कभी उसको थैंक्स नहीं बोलेंगे। ठीक, आप उसे अप्रिशिएट करना शुरू कर दें। अपने छोटे भाई को देखें, उसका रिजल्ट अच्छा है, उसको अप्रिशिएट करना शुरू कर दें। छोटी बहन है, हम अप्रिशिएट करना शुरू करें, हम उनको थैंक्स बोलना शुरू कर दें। ठीक है, थोड़ा मोहब्बत से पेश आना शुरू कर दें। अच्छा, उनके छोटे छोटे टास्क देना शुरू कर दें। एक और चीज हो सकती है कि हम उनके काम में हेल्प आउट करना शुरू कर दें। कि अगर लाइक दैट कि आप संडे है, घर में है, अगर बीवी ने कपड़े धो दिए तो आप उसे सुखाने के लिए चले जाएं, कोई इतनी बड़ी मसला नहीं है ना। आप कोई चीज अगर सेटिंग कर रही हैं तो साथ में आप उनको हेल्प आउट कर सकते हैं। छोटे बहन भाई अगर हैं और आपको लग रहा है यार बड़ा प्रॉब्लम, आप उसके होमवर्क में हेल्प करना शुरू कर दें। अगर उन्होंने शॉपिंग पे जाना है तो उनके साथ चले जाएं, उनको डिजाइन जो है वो सिलेक्ट करने में हेल्प आउट होना शुरू हो जाए। ऐसे बहुत से छोटे छोटे काम है कि जो हम उनका अपने कह लें कि अपनी फीलिंग्स उनके साथ शेयर करना शुरू कर दें। जब हम उनको थैंक्स बोलेंगे, अपनी फीलिंग्स शेयर करेंगे, वो लोग भी हम पे ट्रस्ट करेंगे, वो अपनी फीलिंग्स शेयर करेंगे। तो जितनी चीजें शेयरिंग के अंदर आना शुरू हो जाएंगी, ऑटो के ऊपर है कि आपकी फैमिली के अंदर जो है ना ये प्रॉब्लम रिजॉल्व होना शुरू हो जाएगा। सही। अच्छा जी, इसके साथ ही हम जो है ऑन से जा रहे हैं। ऑन इस टाइम जैसे हम तरक्याती कामों की तरफ हम बात पहले भी कर रहे थे, हमारे सीवरेज के इश्यूज हैं, बहुत सारे सेहत के हवाले से मसाइल हैं, एजुकेशन के हैं, हमारे रोड्स के भी इस टाइम जो है वो बहुत बुरा हाल है। उसके हवाले से, फंड्स के हवाले से भी बात करें तो इस टाइम क्या काम चल रहे हैं, क्या तरक्याती काम रुके हुए हैं या उनको आगे इसका सिलसिला जो है वो इन्होंने बरकरार रखा हुआ है? तरक्याती कामों के हवाले से अगर मैडम सबसे पहले बात की जाए
تو جنوبی پنجاب کا سب سے اگر مین روڈ دیکھا جائے ملتان کو جو کئی شہروں سے کنیکٹ کرتا ہے وہ ہے بہاڑی روڈ. آپ وہاں پر دیکھیں تو وہاں پر جو ہے جب یہ ہماری نئی حکومت آئی تھی تو ان نے جو ہے اس پروجیکٹ کو جو ہے اپروو کیا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اسے فنڈز کا بھی جو ہے الاٹ کرنے کا سارا پروسیجر شروع ہوا تھا. تو لیکن ابھی تک صورتحال میڈم یہ ہے کہ جب بھی ہم اس روڈ سے گزریں یا جب بھی ہم اس روڈ کا استعمال کریں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس روڈ پر جو ہے کئی ایکسیڈنٹس ہو رہے ہوتے ہیں, آنکھوں کے سامنے ہے. مطلب یوزلی آپ دیکھیں تو اس روڈ پر روزانہ کی بنیاد پر 20 سے 30 ایکسیڈنٹس جو ہیں ایوریج وہاں پر ہو رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو جتنے بھی ہماری ٹرانسپورٹ ہے, جتنے بھی آپ اگر لاری اڈا چلے جائیں تو وہاں پر جتنے بھی جو ٹرانسپورٹر حضرات ہیں اسی روڈ کو استعمال کرتے ہیں. ملتان سے جو آگے جو ہے آپ دیکھیں میلسی جانے کے لیے, بہاڑی جانے کے لیے, خانے وال جانے کے لیے بھی وہ روڈ استعمال کر لیتے ہیں. تو اس ساری صورتحال میں جو ہے ان کی ٹرانسپورٹ کا بھی جو ہے بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے, ایکسیڈنٹس بھی جو ہیں ان میں بھی بہت زیادہ اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑا مسئلہ آیا تھا اس مونسون کے سیزن میں, جب یہ بارشوں کا ایک سپیل آیا تھا تو اس سپیل میں ہم نے دیکھا تھا کہ وہاں پر جو ہے 3 سے 4 فٹ پانی جمع ہو چکا تھا اور جو ڈرائیور حضرات ہیں وہ اپنے اندازے کے مطابق جو ہے وہاں پر گاڑیاں چلا رہے تھے. تو اس صورتحال میں جو ہے کئی گاڑیاں جو ہے پھنس جاتی تھی, کئی گاڑیاں جو ہے ایکسیڈنٹ کا شکار ہو جاتی تھی. اور سب سے ایک اذیت ناک بات یہ ہے کہ جب ہم نے وہاں پر جو ہے ایک ہم پروگرام کرنے جا رہے تھے تو ہم نے دیکھا ایک گاڑی کا وہاں پر ایکسیڈنٹ ہوا ہے. تو اس میں جو ہے بہت ایک اسفیئر ایکسیڈنٹ ہوا تھا. تو جو ڈرائیور ہے وہ محفوظ رہا. ہمارے سے بات ہوئی, ہم نے کہا ہوا کیسے بیسیکلی, تو اس نے کہا یہ روڈ ایسا ہے کہ ہمیں یہاں پر نا اندازے کے مطابق ہی گاڑی چلانی پڑتی ہے. اور اس بس کے اندر جو ہے ایسے بھی لوگ سوار تھے جو زخمی ہوئے تھے جن نے ایک خوشی پر پہنچنا تھا, ان کے جو ہے خاندان میں کسی کی شادی تھی یا کوئی بھی ایونٹ تھا وہاں پر پہنچنا تھا. اور جب انہیں اطلاع ملے گی کہ جو ہمارے رشتہ دار ہم تک پہنچ رہے ہیں اور وہ ایکسیڈنٹ ان کا ہو گیا اور وہ زخمی ہے, تو اس صورتحال میں آپ خود دیکھیں کتنی ایک اذیت ناک بات ہوگی. تو خیر ترقیاتی کاموں کے حوالے سے اوور آل بھی اگر بات کی جائے تو ملتان شہر کے جتنے بھی آپ دیکھیں روڈز جنہیں سیوریج منصوبے کے لیے کھودا گیا, جس میں اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے کئی مین روڈ جتنے بھی کھودے جاتے ہیں تو 2 سے 3 سال منیمم جو ہے لگ جاتے ہیں ہمارے اداروں کو کہ اس پر ورکنگ شروع کرنے میں, اور جب ورکنگ شروع ہو جاتے ہیں تو مزید 2-3 سال لگ جاتے ہیں, ایکسٹینڈ ہو جاتے ہیں. ابھی اسی طرح سے جو ہے ہم نے چوک مبارک سے اگر آپ نیو ملتان والی سائڈ پر چلے جائیں تو وہاں پر بھی جو ہے ایک روڈ ہے جو سوئی گیس دفتر کے سامنے ہے, تو وہاں پر بھی جو ہے تقریباً کوئی 1 سال سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے سیوریج منصوبے کے لیے اس روڈ کو کھودا گیا. تو وہاں پر ابھی جو ہے ابھی تک نہ سیوریج ڈلی نہ روڈ مکمل ہوا. تو یہ جتنے بھی پروجیکٹس تاخیر کا شکار ہیں وہ ظاہر سی بات ہے عوام کو بھی بڑا متاثر کرتے ہیں, ٹریفک کی عام طرف بھی بہت زیادہ متاثر رہتی ہے. اس تمام صورتحال میں جو ہے ترقیاتی کاموں میں تھوڑا سا جو ہے ہمارے اداروں کو اور جو حکمرانوں نے سنجیدہ ہونا پڑے گا. بہت شکریہ اون آپ کا, آپ ہمارے ساتھ رہے, اس کے ساتھ ہی آپ کا بھی انیس بہت شکریہ. ناظرین ابھی ہم نے بریک پہ جانا ہے, جب بریک سے واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ کچھ اور گیسٹ موجود ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, اور اس کے ساتھ ہی ہمارے ساتھ گیسٹ بھی موجود ہیں, ان کا تعارف کروا دیتی ہوں. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں جی رب نواز خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ ایجوکیشنسٹ ہیں. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں, ویلکم کہتے ہیں آپ کو. اور اس کے ساتھ ہی ہمارے ساتھ جو دوسرے گیسٹ موجود ہیں وہ ہیں جی غضنفر عباس صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ بلائنڈ کمیونٹی ایکٹیوسٹ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں جی, ویلکم کرتے ہیں آپ کو. اچھا جی, آج ہم جو ہے رب نواز صاحب سے تو بات کریں گے ایجوکیشن کے حوالے سے کہ ایجوکیشن کے ہمارے اس ٹائم جو تعلیمی معیار چل رہا ہے اس سے کتنے سیٹسفائی ہیں, تعلیمی معیار کو کس طریقے سے بہتر کیا جا سکتا ہے. ہمارے ہاں جو اے آئی اب جو ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس جس طریقے سے جدید ٹیکنالوجی آ رہی ہے وہ کس طرح سے ہماری زندگی پر اثرات چھوڑ رہی ہے اور کس طریقے سے ہم اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہم اپنی ایجوکیشن کی بات تو کر ہی رہتے ہیں کہ کیا کیا ایجوکیشن کے حوالے سے مسائل ہیں, وہیں پر ہم اسٹوڈنٹس کے مسائل کو بھی ڈسکس کرتے رہتے ہیں کہ آیا ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو کن مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, اس میں ٹیچرز جو ہیں ہمارے وہ کس طریقے سے اپنا رول پلے کر سکتے ہیں, ان مسائل کو کم کر سکتے ہیں. تو آج ہم یہ بات کریں گے اور اس کے ساتھ ہی جو ہے غضنفر عباس صاحب سے بات کریں گے. اس ٹائم ہم دیکھتے ہیں بنائی کے حوالے سے کتنے کیسز جو ہیں وہ بڑھ رہے ہیں پاکستان میں, اس ٹائم ان کی کیا شرح ہے, کس طریقے سے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے. ہمارے ہاں جو ہے سب سے زیادہ کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک خوبصورت تحفہ ہے بنائی. ہم لوگ جب دیکھتے ہیں دنیا کے ہر رنگ دیکھ سکتے ہیں, جو لوگ اس سے محروم ہوتے ہیں ان کو بہت زیادہ جو ہے
مسائل کا سامنا رہے. لیکن وہ کہتے ہیں نا جہاں اللہ تعالیٰ ایک چیز سے آپ کو محروم کرتا ہے تو وہاں بہت ساری خصوصیات جو ہے وہ آپ کو اس سے نوازتا بھی ہے. تو غضنفر صاحب سے ہم جو ہے وہ بات کریں گے کیا کیا ہمارے مسائل ہیں اور اس کے ساتھ ہی جو ہے کون سی بیماریاں ہیں جو قابل علاج ہیں. بصارت کا عالمی دن منایا جا رہا ہے, آج کے دن کے حوالے سے جو ہے ہم اس پہ بات بھی کریں گے. اور اس کے ساتھ ہی آپ کو بتا دیں کہ ناظرین, آپ کو پتہ ہے کہ ٹپال دیز دم جو ہے ہمارے ساتھ ہمیشہ موجود ہوتی ہے. مجھے صبح چائے کی شدید اشد ضرورت ہوتی ہے اور وہ جو ہے وہ ٹپال تیز دم کے بغیر جو ہے نا وہ ادھوری سی لگتی ہے. اگر ہم اس کے ذائقے کی بات کریں تو اس کا ذائقہ جو ہے وہ بہت ہی بہترین ہے اور اس کا جو خوشبو ہے وہ بہت مزیدار قسم کی ہے. مطلب آپ کو ایک دم جیسے ہوتا ہے نا انسان کو کڑک چائے کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ آپ کو ٹپال تیز دم سے جو ہے وہ آپ کو مل سکتی ہے. اچھا جی, میں تھوڑی سی اس کی خصوصیات آپ کے ساتھ لازمی شیئر کروں گی. جو ٹپال تیز دم کا منفرد بلینڈ جو آپ کو دے کڑک بہترین اور تیز چائے جو آپ کو تازگی کا دمدار احساس دلائے. جب آپ کو ضرورت ہوتی ہے کہ کس طریقے سے آپ جو ہے وہ اپنے آپ کو ایکٹیو کر سکتے ہیں تو ٹپال تیز دم جو ہے وہ آپ اس چائے پئیں اور اس کو انجوائے بھی کر سکتے ہیں. اور اس کا جو اب بات کرتے ہیں نا کہ اس کا جو رنگ ہے وہ بڑا بہترین ہے, خوشبو بڑی بہترین ہے اور اس کی جو ذائقہ ہے وہ کڑک ہے. تو ٹپال تیز دم ہمارے مہمان بھی پی رہے ہیں اور ساتھ ساتھ ہم بھی انجوائے کر رہے ہیں, تو آپ بھی ہمارے ساتھ انجوائے کریں. اور اس کے ساتھ ہی جی ناظرین, سب سے پہلے تو ہم ایجوکیشن کے حوالے سے بات کریں گے. سر سے کیا کہنا چاہیں گے اس ٹائم جو ہمارا تعلیمی معیار چل رہا ہے؟ میم ہمارا جو میں تو ڈیفینیٹلی گورنمنٹ سائڈ سے ہوں تو میں اسی کی بات کروں گا. زیادہ پرائیویٹ سیکٹر بلا شبہ ہماری مدد کر رہا ہے بہت سے حوالوں سے. اس میں یہ ہے کہ اب گورنمنٹ نا ڈیجیٹل دور کی طرف آ رہی ہے, کیونکہ ہمارا نصاب اور پوری دنیا کے نصاب میں زمین آسمان کا فرق تھا. اب گورنمنٹ کو محسوس ہوا کہ ہمارے بچوں کو بھی جدید تقاضوں کے مطابق یہ چیزیں کرنی ہوں گی اور یہ ہمارے لیے لازم ہے. تو انہوں نے اب اس کو بدل دیا ہے. اب اس کی میں ایک چھوٹی سی آپ کو مثال دیتا ہوں کہ 5ویں تک یعنی پرائمری اسکولوں کے اندر گورنمنٹ نے ٹیب انٹروڈیوس کروائے ہیں کہ اس بستے سے, اس کتابوں کے بیگ سے اسے جان چھڑوائی جائے. تو کیوں نہ بچوں کو ڈیجیٹل دور کی طرف لایا جائے یا ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کی طرف لایا جائے. اب اس میں بہت سی چیزیں آ جاتی ہیں. دیکھیں ملٹی میڈیا کا یوز, اس کا استعمال جو ہے یہ ہمیں بہت فائدہ دے سکتا ہے. ایک تو ہمیں وقت کی بچت ہو سکتی ہے اور دوسرا بچہ جو ہے نا وہ چیزوں کو آسانی سے دیکھ سکتا ہے. اب فرض کریں ہم نے کسی سوئمنگ پول میں بچے کو وہ نظارہ دکھانا ہے, تو اب شہروں میں ہم کہاں سے لائیں گے وہ سوئمنگ پول؟ تو اس سے بہتر ہے کہ ہم وہی ڈیجیٹل چیزیں اس کو دکھا دیں, اس کو LED کی شکل میں یا کسی صورت میں اس کو دکھا دیں, تو اس طرح اس کا مسئلہ اس بچے کا حل ہو سکتا ہے. تو گورنمنٹ سائڈ پہ اس پہ بہت کام ہو رہا ہے. ابھی انہوں نے پرائمری کے طالب علموں کے لیے یہ چیز دی ہے, اب گریجولی وہ آہستہ آہستہ یہ چیزیں آگے کرتے جائیں گے تاکہ بچوں کو جو ہے نا جدید تقاضوں کے ساتھ ہم آہنگ کیا جا سکے. صحیح. اچھا جی, اس میں مزید بھی ہم آپ سے جانتے ہیں اس کے ساتھ ہی جس طریقے سے میں نے بتایا تھا ناظرین, ہر سال اکتوبر کی دوسری جمعرات کو جو ہے بینائی سے آگاہی کا دن منایا جاتا ہے. تو اس دن کے حوالے سے جو ہے ہم جو ہے غضنفر صاحب سے جانیں گے کیا کہیں گے اس بارے میں. جی, سب سے پہلے تو میں شکر گزار ہوں روہی چینل کا کہ وہ ہر سال ہمارے اس دن کے سیلیبریشن میں ہمارے ساتھ شانہ بشانہ ہوتے ہیں اور اویئرنیس کا جو یہ ایک بیڑا اٹھایا ہے انہوں نے, یہ بہت سکسیسفلی اس کو لانچ کر رہے ہیں. بات یہ ہے جی کہ یہ 15 اکتوبر بنیادی طور پر وائٹ کین سیفٹی ڈے یعنی یوم تحفظ سفید چھڑی کے حوالے سے منایا جاتا ہے. یہ جب سیکنڈ ورلڈ وار ہوئی تھی آئی تھنک 1945-46 میں, تو اس میں بہت سارے لوگ جو ہے وہ معذور ہو گئے تھے, جن میں سے زیادہ تر تعداد ایسے لوگوں کی تھی جو بینائی سے محروم تھے. تو اس وقت کی حکومت کے لیے, اس وقت کے جو ارباب اختیار تھے, ان کے لیے یہ ایک مسئلہ تھا کہ ان کی جو موومنٹ ہے, جو نقل و حمل ہے, اس کو کس طرح سے ممکن بنایا جائے. تو علامتی طور پر ایک چھڑی وضع کی گئی جو نصف سرخ تھی اور نصف سفید تھی, یعنی اس کا جو بالائی حصہ تھا وہ سرخ تھا اور جو زیریں حصہ تھا وہ سفید تھا. تو یہ علامت زیادہ دیر تک قائم نہ رہ سکی. پھر 1965 میں ایک WFFB ورلڈ فیڈریشن فار بلائنڈ جو ہے وہ وجود میں آئی اور سر جیمز جینز انہوں نے ایک ایسی چھڑی متعارف کرائی جو کہ مکمل طور پر سفید کلر کی تھی. تو تب سے پھر اب تک جو ہے نا وہ ایک ایکٹ بن گیا
اور یہ سفید چھڑی کا دن اس لیے منایا جاتا ہے کہ لوگ اس سے آگاہ ہوں، جیسے ڈرائیورز ہیں، جیسے اور راہگیر ہیں. موسٹلی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی جا رہا ہوتا ہے تو وہ اس چھڑی کے اوپر سے اپنی گاڑی گزار کے چلے جاتے ہیں. مطلب وہ دیکھیں خیال نہیں کرتے. جب ایک بندہ حامل ہے چھڑی کا تو ڈیفینیٹلی وہ کسی وجہ سے ہی وہ چھڑی لے کر چل رہا ہے، لیکن لوگ مطلب اس کو قطع نظر کر جاتے ہیں. تو ہم جو اس دن جو ہے نا یہ ان کی توجہ اس طرف مبذول کرواتے ہیں، ڈرائیورز کی، راہگیروں کی، عام جو جنرل پبلک ہے ان کی، کہ وہ اس سفید چھڑی کا احترام کریں اور جو بھی اس کا حامل ہے اس کی یعنی پازیٹیو ہیلپ جو ہے وہ کریں. اب ہوتا کیا ہے کہ ایک جو چھڑی کا حامل ہے وہ سڑک کے کنارے کھڑا ہوا ہے، لوگ اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ بیگر ہے، تو وہ بجائے اس کو سڑک کراس کروانے کے یا کوئی اس کی اور مدد کرنے کے اس کے ہاتھ پہ پیسے رکھ کے چلے جاتے ہیں اور اس کو بیچارگی کا لیبل لگا دیتے ہیں. تو ہم اس دن لوگوں کو یہ اویئرنیس دیتے ہیں کہ پلیز یہ لوگ قابل رحم نہیں ہیں بلکہ قابل عزت ہیں، تو ان کو عزت دو. اچھا، آپ نے بڑی اچھی بات کی. ہمارے ہاں ہمارے معاشرے میں نا بہت ساری برائیاں بھی ہیں جس میں ہم لوگ جس طریقے سے نا بہت سارے لوگوں کا ایک مائنڈ سیٹ بنا دیا گیا ہے کہ اس طرح کے لوگ جو ہیں، کیونکہ ہم نے بہت ساری جگہوں پر دیکھا کہ لوگ اس کا غلط بھی استعمال کرتے ہیں نا، کہ لوگوں کو جو ہے وہ چوک پہ کہیں چوراہے پہ کھڑا کر دیا اور اس طریقے سے لوگوں سے بھیک بھی منگواتے ہیں. تو مطلب اس طرح کا بھی تو مافیا ہمارے معاشرے میں جو ہے وہ موجود ہے. غضنفر صاحب جی بالکل. یہاں میں ایک عرض کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں حلیہ بڑا کاؤنٹ کرتا ہے. اچھا، اب جو تو مانگنے والا ہوگا نا یا جس کو منگوانے کے لیے کھڑا کیا جائے گا اس کا حلیہ بھی ویسے ہی بنایا جائے گا. لیکن اب ایک بندہ جو ہے وہ مطلب اپ ڈیٹڈ ہے، ویل ڈریسڈ ہے اور وہ روڈ کے کنارے کھڑا ہوا ہے، اس کے ہاتھ میں بیگ بھی ہے یا بکس بھی ہیں، تو یو کین ناٹ کنسیڈر ہم اے بیگر. تو اس چیز کی اویئرنیس، شعور کی ضرورت ہے. اور یہاں میں ایک بات اور بھی کرنا چاہوں گا کہ موسٹلی لوگ جو ہمارے بصارت سے محروم افراد ہیں ان کو حافظ کہہ کے پکارتے ہیں. اچھا، اب حافظ بیسیکلی وہ ہوتا ہے جس نے قرآن پاک حفظ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہم نے اس کو ایک ٹائٹل دے دیا کہ اے جی اے حافظ ہے. تو اس امر کی ضرورت ہے کہ ہم عوام کے اندر، جو عوام الناس کے اندر ایک شعور بیدار کریں کہ یہ اس طرح سے نہ کیا جائے. غضنفر صاحب، آپ کی اپنی جرنی بھی آپ کے حوالے سے بھی جانیں گے. آپ پیدائشی ہی آپ کا بصارت؟ جی بالکل. میں بائی برتھ بلائنڈ ہوں اور الحمدللہ میں اس وقت ماسٹر انگریزی لٹریچر میں کیا ہوا ہے. میں نے ماشاءاللہ بی ایڈ کیا ہوا ہے اور میں آئی کین ورک وتھ کمپیوٹر آلسو. اور اس کے علاوہ میں مطلب ٹیوشنز وغیرہ بھی پڑھاتا ہوں، اے لیولز، او لیولز کو بھی اور ماسٹر گروپس کو بھی. اور اس کے علاوہ جو ہے ایک این جی او بھی میں رن کر رہا ہوں، وائس آف ویژولی امپیئرڈ پرسنز کے نام سے. تو مطلب جو کہ نابینا افراد کی آواز ہے اور ہماری کوشش ہے کہ جہاں تک ان کی آواز کو پہنچایا جا سکتا ہے پہنچائیں. ماشاءاللہ جی. ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے نا کہ لوگ اس چیز کو بڑا وہ کہتے ہیں کہ تھوڑا ویکنیس شو کر دیتے ہیں، لیکن ماشاءاللہ آپ سب کے لیے انسپریشن ہے جو اس طرح سے بصارت سے محروم ہیں. اور میں سمجھتی ہوں دنیا میں کوئی بھی ایسا کام جو ہے وہ ناممکن نہیں ہے. ہر چیز کا جو ہے وہ ایک ٹائم بھی ہوتا ہے. اگر آپ کے اندر جو پیشن ہے، آپ کے اندر کچھ کرنے کی چاہ ہے تو آپ ضرور کسی نہ کسی مقام پر پہنچ جاتے ہیں. اچھا، جس طریقے سے ہمارے آپ یہاں پر اسپیشلی گورنمنٹ اسکولوں کی بات کریں گے، یہاں پر گورنمنٹ اسکولوں کو لے کر لوگوں کا بڑا ایک مائنڈ جو ہے وہ اس حوالے سے بنا ہوا ہے کہ گورنمنٹ اسکولوں میں اس طریقے کی فیسلٹیز نہیں ہیں، یا اس طریقے سے جس طریقے سے اب ہم جدید ٹیکنالوجی کی طرف جا رہے ہیں وہاں پر ٹیچرز اس طریقے سے گروم نہیں ہیں، بچوں کو وہ اس طریقے سے فیسیلیٹیٹ نہیں کرے. اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ ایسا ہے کہ ایسا بالکل نہیں ہے، یہ ایک پرسیپشن ہے ایسے ہی لوگوں کی. یا یوں سمجھ لیں کہ چند جو گروپس ہیں ان کی پھیلائی ہوئی یہ باتیں تو ہو سکتی ہیں، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ حقیقت کے برعکس چیزیں ہیں، کیونکہ گورنمنٹ سائڈ پہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ ہم وہ ٹیب دینے کی کوشش کر رہے ہیں. اچھا، گورنمنٹ سائڈ دے رہی ہے. اور دوسرا، ہمارے پاس بہترین قسم کی آئی ٹی لیبس موجود ہیں، وہاں ہم نے آئی ٹی ٹیچر رکھے ہوئے ہیں. تعداد کے حساب سے ہم نے ان کی تعداد بھی بڑھاتے جاتے ہیں اساتذہ کی. ہم نے کلاس 6 سے لے کر کلاس 10 تک جو ہے نا یہ باقاعدہ کمپیوٹر کے کلاسیں جاری رکھی ہوئی ہیں تاکہ بچوں کو جدید کمپیوٹر کی تعلیم بھی دی جائے. تو یہ ایسا نہیں ہے، یہ صرف پرسیپشن ہے. گورنمنٹ اس پہ بہت کام کر رہی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جیسے پرائیویٹ سیکٹر میں ہیں اب چھوٹے چھوٹے بچوں کے لیے انہوں نے پلے گروپس وغیرہ بنائے ہوتے ہیں، گورنمنٹ نے بھی اس پہ کام کیا اور بہت سے سالوں سے کر رہی ہے. اب آ کے وہ تھوڑی بہت اس میں نا کامیاب ہوئی ہے. ہم نے ایک اسی روم بنایا ہے جس کو کہتے ہیں ارلی چائلڈ ایجوکیشن. اس بچے کی عمر 3.5 سال ہوگی.
3.5 سال سے یعنی 4.5 سال کے درمیان جو بچہ ہوگا ہم اسے اسی میں داخل کرتے ہیں. صحیح. اب اس اسی والے روم کو جیسے آپ کا یہ اسٹوڈیو اچھے طریقے سے مینج ہوا پڑا ہے, اسی طریقے سے ہم اس روم کو بھی مینج کرتے ہیں. صحیح. تو مینج کر کے پھر اس کے اندر LEDs وغیرہ لگائی جاتی ہیں, اس کے اندر کارٹون لگائے جاتے ہیں. اچھا, بچوں کو وقفے سے وہ کارٹون وغیرہ یا جیسے ہماری کاؤنٹنگ ہوتی ہے, حروف تہجی ہو گئی یا الفابیٹس ہو گئے, وہ ہم انہیں ریل گاڑیوں کی شکل میں, بسوں کی شکل میں وہ ویژولاइز کرواتے ہیں بچوں کو, تاکہ بچے بآسانی وہ یاد کر سکیں. کیونکہ دیکھیں پوری دنیا میں نا یاداشت جو ہے وہ 20% ہے, لیکن ہم نے جہاں پاکستان کا ہم سیٹ اپ دیکھیں تو ادھر ہم 80% یاداشت کو, میموری کو لے آتے ہیں. حالانکہ ایسا نہیں ہے, پوری ورلڈ کے اندر 20% میموری ہوتی ہے, باقی آپ کا بیہیویئر ہوتا ہے. ایجوکیشن کیا ہے بیسکلی؟ ایجوکیشن یہ ہے کہ چینج ان بیہیویئر. اگر آپ کے رویے میں تبدیلی ہوئی تو آپ نے ایجوکیٹ کر دیا. فرض کریں ایک بچہ ہے, اس نے میٹرک کر لیا, اب میٹرک کے بعد آگے انٹر کر لیا. اب میٹرک اور انٹر کے درمیان میں فرق کتنا پڑا اس کو, یعنی اس کے رویے میں کیسی تبدیلی آئی, کیا وہ لوگوں سے اس کی بول چال بہتر ہوئی, لوگوں سے اس کا رویہ کس طرح کا رہا, وہ گفتگو کس طرح سے کرتا ہے, وہ بات سے کرتا ہے. یہ بیسکلی ایجوکیشن ہوتی ہے, یہ درجہ ہے اس کا. پھر اس نے انٹر سے BA کر لی, پھر ہم نے اس کو جج کریں گے جی آیا اس نے یہ لیول اپنا پورا کر لیا. تو یہ بیسکلی ایجوکیشن ہے. ایجوکیشن یہ نہیں ہے اس نے رٹا لگایا جناب, ہم نے اس سے سنا, اس کا امتحان لیا, بس یہ پاس ہو گیا. یہ بنیادی طور پہ یہ ایجوکیشن قطعی طور پہ نہیں ہے. تو گورنمنٹ نے بھی اس سائڈ پہ یہ کوشش کی ہے کہ ہم جو ہے نا چھوٹے بچوں کو بالکل یعنی یہیں سے ہم سٹارٹ لیں, تاکہ آگے جو ہے نا گریجولی ہم بڑھتے جائیں. پھر ہماری وہ IT لیبز آ جاتی ہیں, پھر ان میں کام آ جاتا ہے, پھر اسی طریقے سے چلتے رہے. ہم اسی طریقے سے چل رہے ہیں. صحیح. مزید ان سے جانیں گے ناظرین, ابھی ہم نے جانا بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, اور اس کے ساتھ ہی چلتے ہیں اپنے سیگمنٹ کی طرف. آج کے بھاؤ رانا بلال یونس ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں آج مارکیٹ میں سبزیوں پھلوں کے کیا ریٹس ہیں. سبزیوں اور پھلوں کے آج کے بھاؤ کے حوالے سے بات کریں تو سبزیوں اور پھلوں کی قیمتوں میں مہنگائی کی لہر برقرار دکھائی دیتی ہے. خود ساختہ مہنگائی بھی عروج پر ہے مارکیٹ میں, جبکہ ملتان کی ضلعی انتظامیہ خود ساختہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے کی بجائے خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے. اگر ہم قیمتوں کی بات کرتے ہیں تو قیمتوں میں اس وقت ادرک کا سرکاری نرخوں میں ریٹ 680 روپے فی کلو کے حساب سے مقرر کیا گیا ہے. مارکیٹ میں 750 روپے فی کلو کے حساب سے دستیاب ہے. جبکہ اگر ہم بات کرتے ہیں لہسن کی تو لہسن کا سرکاری نرخوں میں ریٹ جو ہے وہ 550 روپے فی کلو کے حساب سے مقرر ہے, جبکہ 100 روپے اضافے کے ساتھ مارکیٹ میں 650 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت کیا جا رہا ہے. ہر ہانڈی میں استعمال ہونے والی ہری مرچ, ٹماٹر, پیاز اور آلو کی بات کی جائے تو پیاز کا سرکاری نرخوں کے مطابق جو ہے وہ ریٹ اس میں مسلسل اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. 140 روپے فی کلو کے حساب سے مقرر کر دیا گیا ہے, جبکہ مارکیٹ میں اس وقت پیاز 220 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت کیا جا رہا ہے. اسی طرح اگر ہم بات کرتے ہیں ہری مرچ کی تو ہری مرچ کا سرکاری نرخوں کے مطابق ریٹ جو ہے وہ تقریباً 110 روپے فی کلو کے حساب سے مقرر ہے, جبکہ مارکیٹ میں 170 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت کی جا رہی ہے. ٹماٹر کا سرکاری نرخوں کے مطابق ریٹ جو ہے وہ 90 روپے فی کلو کے حساب سے مقرر کر دیا گیا ہے, جبکہ مارکیٹ میں ٹماٹر 170 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت کیا جا رہا ہے. اسی طرح اگر ہم بنیادی سبزیوں کی بات کریں جس میں اس وقت جو ہے وہ گاجر 140 روپے, بھنڈی 120 اور شلجم جو ہے وہ 220 روپے فی کلو کے حساب سے مارکیٹ میں فروخت کیا جا رہا ہے. جبکہ اور دیگر سبزیوں میں اس وقت شملہ مرچ 250, کریلا 200 اور اروی 260 روپے فی کلو کے حساب سے مارکیٹ میں دستیاب ہے. پھلوں کی بات کی جائے تو پھلوں کی قیمتیں بھی جو ہے وہ مارکیٹ میں کہیں کم نظر نہیں آتی. سرکاری نرخوں میں تو قیمتیں کم ہیں, جبکہ سندرخانی انگور کی بات کی جائے تو سندرخانی انگور اس وقت مارکیٹ میں 500 روپے فی کلو کے حساب سے, سیب 250 اور امرود جو ہے وہ 200 روپے فی کلو کے حساب سے مارکیٹ میں دستیاب ہیں. جبکہ اور دیگر پھلوں میں اس وقت جاپانی پھل 300 روپے فی کلو کے حساب سے, موسمی 80 روپے, جبکہ کیلا فی درجن کے حساب سے تقریباً 120 سے لے کر 150 روپے فی درجن کے حساب سے فروخت کیا جا رہا ہے. جبکہ اور دیگر پھلوں میں اس وقت کھجور 700 روپے فی کلو کے حساب سے, جبکہ آڑو 400 اور پپیتا 500 روپے فی کلو کے حساب سے مارکیٹ میں دستیاب ہے. سبزیاں پھلوں کی قیمتوں میں سرکاری نرخوں میں جو ہے وہ مزید کمی کے ساتھ خود ساختہ مہنگائی کو بھی شہریوں نے کم کرنے کا مطالبہ کیا ہے اعلیٰ حکام سے, تاکہ ہر غریب آدمی سبزی اور پھل پرچیز کر سکے. جی بہت شکریہ رانا بلال آپ کا. اچھا جی, اس کے ساتھ ہی ظفر صاحب یہ بھی بتائیے گا, آپ ہم جو کیسز دیکھتے ہیں, آپ کے پاس بھی بہت سارے ایسے کیسز آتے ہوں گے بنائی کے حوالے سے, تو آپ کیا دیکھتے ہیں, کیا کیا مسائل ہیں, کیا کیا چیلنجز ہیں؟
देखिए जी, मसाइल और इंसान का आपस में चोरी दामन का साथ है। तो और जब तक आपके सामने मसाइल नहीं होंगे तो आप जिंदगी की जंग लड़ने के लिए मुतहर्रिक नहीं होंगे। बिल्कुल ऐसे है। अच्छा, अब मसाइल ये है, सबसे पहला जो मसला है वो है रिहेबिलिटेशन का। अब और ये शुरू होती है घर से। अब घर में जब भी कोई ब्लाइंड या किसी भी किस्म की माजूरी के साथ कोई बच्चा दुनिया में आता है ना, तो सबसे पहला जो एक मैं समझता हूँ नाइंसाफी वो ये होती है, ये समझा जाता है कि ये हमारे किसी काम करे। ठीक है, जबकि कुदरत के कारखाने में कोई भी ऐसी शय नहीं बनती जो बेकार हो। बिल्कुल ऐसी। ठीक है, ये रोज़े रोशन की तरह आया है। मेरे साथ माहिर तालीम बैठे हैं, ये तायीद फरमाएंगे इस बात की। सही। और अच्छा, अब फिर लोग कहते हैं हमने इनको पढ़ा के क्या करना है, इन्होंने कुछ भी नहीं कर सकते ये। जबकि बहुत सारे हमारे जो ब्लाइंड हैं वो तकरीबन 100 के लगभग या इससे भी ज्यादा होंगे जो कि लेक्चरशिप कर रहे हैं। अच्छा, फिर जिनेवा हाई कमीशन के अंदर एक सेकंड सेक्रेटरी हैं, वो ब्लाइंड हैं, CSS किया उन्होंने। तो इसी तरह से फॉरेन कंट्रीज में ऑस्ट्रेलिया ने 2 मैजिस्ट्रेट्स अपॉइंट किए, वो भी ब्लाइंड थे। तो इस तरह की देयर आर सो मेनी एग्जांपल्स। तो मसाइल, फिर यहाँ पर जॉब के मसाइल हैं। अब ये किया जाता है, मैं समझता हूँ कि हर ब्लाइंड को उसकी क्वालिफिकेशन के मुताबिक जॉब मिलनी चाहिए। अब होता यह है कि उनको, अब मसलन एक ब्लाइंड है उसको माली रख लिया जाता है। अब मुझे बताएं कि वो माली कैसे करेगा। अच्छा, उसको कहते हैं ठीक है जी आप आई जी, आप बैठे काम महीने के बाद तनख्वाह ले जाएं। तो वो इसका मतलब दूसरे लफ्जों में हम उसको भीख मांगने पे उकसा रहे हैं। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, फिर हमें जब जॉब्स हो जाती हैं तो फिर भी उसकी बहाली के लिए और वो बहुत सारे मतलब हमें प्रोटेस्ट करना पड़ता है और ये चीजें। हालांकि ये तो इनका तो चले, और बंदा तो उसको एक जगह जॉब नहीं मिलेगी दूसरी जगह ट्राई कर लेगा, वो प्राइवेट सेक्टर में चला जाएगा। लेकिन ऐसे लोगों की जो जॉब्स का हवाला है वो जरूरी है। अब कुछ लोग जो है वो इनका हाथ मारते हैं, वो क्या करते हैं, थोड़ी सी उंगली कटवा के तो वो डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट ले लेते हैं और वो जो उनकी कोटे की जॉब होती है वो ले जाते हैं। बिल्कुल। अच्छा, अभी तक कोटा जो है वो मतलब है 2% है, जबकि जो परसेंटेज जा रही है वो 5% से भी अबव है। तो इस हवाले से मतलब जो जिसका जो हक है वो उसको मिलना चाहिए। और इनके मसाइल फिर मतलब जॉब के मसाइल हैं, फिर इनके अज़दवाजी मसाइल हैं, फिर इनको मतलब घरों में मुआशरे में जो एक प्रॉपर एक रिस्पेक्ट है वो बहुत ज्यादा जरूरी है। और इनको, और बाज़ औक़ात ऐसे भी लोग हैं जो कि अपने जो दूसरे बहन भाई हैं जो देख सकते हैं उनके निस्बत ये ज्यादा घरों को सपोर्ट कर रहे हैं। सही। तो लेकिन उसके बावजूद अभी तक जो है वो तालीम की, मैं समझता हूँ ये तालीम ने हमें ये नहीं सिखाया कि हम अल्लाह की बनाई हुई चीज को कैटेगराइज करें। बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, क्योंकि हमारे यहाँ जो है वो सबसे ज्यादा ये चीज जो है ना, हम बहुत ज्यादा बेकदरे हैं, हम लोग की चीजों की वैल्यूज जो है ना वो समझ ही नहीं पाते। अच्छा, आप जिस तरीके से लोगों को देखते हैं, हमारे यहाँ जॉब्स के मसाइल हैं और फिर साथ ही जिस तरीके से तालीम की आप बात कर रहे हैं, जिस तरह से आपने माशाल्लाह बहुत अच्छी तालीम हासिल की और आप पढ़ा भी रहे हैं, हमारे यहाँ बच्चों में तालीम के बहुत सारे मसाइल आ रहे हैं। इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे, किस तरह से काम होना चाहिए, गवर्नमेंट इसमें किस तरीके से अपना रोल प्ले कर सकती है? जी, आप नॉर्मल बच्चों के हवाले से बात? जी, जो जिस तरह सारे से महरूम हैं जो बच्चे, जिनको जाहिर सी बात है पढ़ने में, हमारे यहाँ पर ब्रेल के बड़े इश्यूज हैं। बिल्कुल। अच्छा, ऐसा है कि हमारे यहाँ जितने भी गवर्नमेंट के इदारे हैं ना, वहाँ मतलब सामान की फराहमी भी है और मतलब बच्चे पढ़ भी रहे हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अगर हम दौरे जदीद के तकाज़ों को देखें तो हम ये नॉर्मल स्कूल्स में भी ऐसा कर सकते हैं। अच्छा, उसमें क्या होगा, उसमें एक तो जब बच्चा नॉर्मल बच्चों के साथ उठे बैठेगा ना, तो उसके अंदर कॉन्फिडेंस है, कॉन्फिडेंस लेवल। क्योंकि जब हम अपने इदारों तक महदूद हो जाते हैं तो हमें बाहर की दुनिया से हम एक लिहाज से कट जाते हैं। तो और फिर हमें वही बताया जाता है कि जी ये बस ये ब्लाइंड का स्कूल है तो यहाँ सिर्फ ब्लाइंड ही बैठ सकता है, ब्लाइंड ही पढ़ सकता है। तो बाकी अगर नॉर्मल हवाले से, अब जैसे अभी रनवाज साहब बात कर रहे थे डिजिटल एजुकेशन की, तो
इस हवाले से मेरा ये एक बड़ा तल्ख तजर्बा है कि यकीनन डिजिटल जो एजुकेशन है ये बहुत बेनिफिशियल है, यानी बहुत सारा हम किताबों का बोझ कम कर सकते हैं। अच्छा सर, ये आपसे डिटेल से इसके हवाले से बात करूंगी। नाज़रीन, अभी हमने जाना ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा जी, जिस तरीके से हम स्टूडेंट्स के मसाइल की भी बात कर रहे थे, आप क्या देखते हैं वैसे बच्चों के क्या क्या मसाइल देखने को नजर आते हैं? जी, बच्चों में ना अब हमारे नॉर्मल स्कूल हैं क्योंकि उनमें जब बच्चा आता है सबसे तो बड़ा मसला यही मुआशी मसला है, उस पर इफेक्ट कर रहा है बहुत ज़्यादा बच्चे पे। कभी किसी के पास नोटबुक नहीं है, कभी किसी के पास बुक नहीं है, किसी के पास डायरी नहीं है, ये बड़े मसाइल आते हैं। मतलब अगर दो बहन भाई हैं तो उन्होंने वालिदैन ने गुर्बत की वजह से उसको एक बैग लेके दिया हुआ है। सही। अच्छा, नोटबुक भी एक लेके दी हुई है, ये भी एक मसाइल है। दूसरा, वालिदैन थके हारे हुए जब घर जाते हैं तो वो उन पे बच्चों पे फोकस नहीं कर पाते, वो इतने थक जाते हैं बेचारे मेंटली, वो इन चीज़ों पे नहीं आते। अब वो करते क्या हैं, उनको मतलब डांट डपट करके अपनी साइड से अलग कर दिया, वो बच्चों के करीब भी नहीं जाते। उनको नहीं पता होता बच्चे हमारे ने होमवर्क किया है, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, वो सुबह ऐसे मुंह उठा के आ जाता है। अब मसला कहाँ पे होता है? मसला ये है जब टीचर उससे पूछता है हाँ बेटा आपने ये होमवर्क किया, तो बच्चा चुप। अब बच्चे के पास जवाब ही नहीं होता उसका कि वो क्या करे। फिर हमने अपने तई मतलब बतौर हेडमास्टर तो मैंने तो ये किया हुआ है कि भी बच्चे को यही क्लास में ही वो होमवर्क भी करवा दिया जाए साथ साथ, ठीक है, ताकि बच्चे की वो जो कमी है, वो जो गैप आ रहा है बच्चे में, वो उसका पूरा कर सकें, हम उसको किसी तरीके से मैनेज कर लें। एक तो ये मसाइल हैं, और तीसरा ये मसला है कि सुबह सुबह ना ज़्यादातर जो माएँ हैं वो बच्चों को ब्रेकफास्ट नहीं देती, ऐसे ही स्कूल में भेज दिया। अब बच्चा 3 पीरियड 4 पीरियड तक तो वो चला, उसके बाद कभी वो बेहोश हो गया, उसका सर चकराने लगा। अच्छा, उसकी एनर्जी, बेचारे की एनर्जी तो चाहिए बच्चों को, और बच्चों को ज़्यादा कैलोरीज की ज़रूरत पड़ती है बनिस्बत बड़ों की, वो क्योंकि उनमें तोड़ फोड़ का अमल ज़्यादा तेज़ी से हो रहा होता है बड़ों की निस्बत, तो उनके वो खुलिए डैमेज हो रहे होते हैं, फिर नए बन रहे होते हैं तेज़ी के साथ, तो उन बच्चों को ज़रूरत होती है एनर्जी की। ये हमें आजकल बड़े प्रॉब्लम है। और तीसरा ये है कि बाज़ औक़ात ना, चौथा प्रॉब्लम ये है कि बच्चा पढ़ रहा होता है, बिल्कुल किताब ऐसे करके पढ़ रहा होता है, तो ना वालिदैन को वो पता चलता है क्योंकि उस्ताद उसको देख रहा होता है क्लास में, उस्ताद को पता होता है। अब गवर्नमेंट ने ये अच्छा काम किया है कि बच्चों को आइडेंटिफाई करते हैं हम कि जी किस बच्चे की वो आई साइड वीक है, तो हम उसको फिर मशवरा देते हैं जी आप किसी डॉक्टर को दिखा दें, ऐनक लगवा लें, उसकी कोई रेमेडी तलाश करने की हम कोशिश करते हैं। और एक बच्चा ऐसा होता है जो पीछे बैठा होता है बिल्कुल चुप करके, वो ना कोई होमवर्क करता है ना कुछ करता है, फिर हमारा उस्ताद उस पर क्या करता है, उसको ऑब्जर्व करता है उसमें कमी कहाँ पे है। वो बाज़ औक़ात ना उसकी समात का मसला होता है, वो हम उसको फिर आगे बिठाने की कोशिश करते हैं या हम किसी डॉक्टर के पास उसको रेफर कर देते हैं। तो ये मसाइल हमें आजकल बहुत ज़्यादा पेश आ रहे हैं गवर्नमेंट साइड पे ज़्यादा। हाँ जी। अच्छा, फिर जब हम देखते हैं कि गवर्नमेंट साइड पे इतने सारे प्रॉब्लम्स हैं, तो उनका सोल्यूशन कोई अभी तक इस तरीके से कि गवर्नमेंट इसके ऊपर नोटिस ले या इसको हल कर सके? ये बहुत अच्छा सवाल है आपका, क्योंकि ये देखिए गवर्नमेंट तो इस हवाले से बस कर तो रही है, कभी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट से पैसे दे दिए, कभी किसी प्रोग्राम से दे दिए, लेकिन ये उनका मुस्तकिल हल नहीं है इन बातों का। अब जब तक हमारे माशी हालात ठीक नहीं होंगे, इंटरेस्ट लेवल कितना है देखिए मेरी बात सुने, मैंने पहले भी ये बात की थी कि तालीम क्या है, बेसिकली एजुकेशन क्या है। एजुकेशन ये है कि रवैयों में तब्दीली। अब रवैये में तब्दीली लाना ये उस्ताद का काम है, वालिदैन का काम है। अब बच्चे का इंटरेस्ट हो या ना हो, अब वो किस तरह से उसमें तब्दीली लाते हैं, कौन सी टेक्निक से इस्तेमाल करते हैं, उसकी रेमेडी क्या करते हैं, ये डिपेंड करती है बात। ये नहीं कि जी बच्चा पढ़ता है या नहीं पढ़ता। बाज़ बच्चे होते हैं, अब मैं अक्सर उर्दू पढ़ाता रहता हूँ अपनी क्लास में, तो वो ये होती है कि बाज़ औक़ात अगर बच्चों ने याद नहीं किया होता, मैं एक लाइन में सबको ऐसे खड़ा कर देता हूँ, ग्रुप्स बना देता हूँ 2-2 3-3। अब उसमें ये होता है फिर कंपटीशन करवा देते हैं आपस में। सही। जब वो कंपटीशन होता है तो मैं कहता हूँ ग्रुप में से कोई एक जवाब दे, वो आपस में मशवरा करते हैं, जब मशवरा करते हैं तो सबको याद हो जाता है। तो ये टेक्निक्स हैं। तो बच्चों को मतलब कायल करना पड़ता है, आमादा करना पड़ता है। एजुकेशन है इसी चीज का नाम कि उनकी आमादगी हम किस तरह से कर सकते हैं। सही। आमादगी अब माहौल से होती है। अब माहौल टीचर का अगर फ्रेंडली होगा, बेहतर होगा, तो बच्चे ज्यादा आमादा होंगे। अगर टीचर का रोल जो है वो फ्रेंडली नहीं होगा तो हमें वो रिजल्ट्स नहीं मिल पाएंगे। सही।
अच्छा, गवर्नमेंट वाला वो भी आपकी गवर्नमेंट इसके ऊपर जो है वो कितना फोकस कर रही है? जी, गवर्नमेंट ने अब मार नहीं प्यार का स्लोगन काफी अरसे से चल रहा है, 10-12 सालों से, तो उसमें यह है जी हम मार नहीं सकते, वो भी इसी माहौल को क्रिएट करने की एक कोशिश थी गवर्नमेंट की तरफ से, और वो कामयाब भी हुई है, ये नहीं कि वो नाकाम हुई है। अच्छी बात है। देखें, जब आप बच्चे की अब जदीद रिसर्च में ये है, जब आप बच्चे को एक थप्पड़ मारते हैं तो 20% मेमोरी उसकी एडवांस डैमेज हो जाती है, लॉस हो जाता है उसका, जो हम उसको मेमोराइज करवा चुके होते हैं वो बात भी खत्म हो जाती है। तो इस पे बहुत सा काम करे। अब मैं इसकी एक मिसाल देता हूँ, जापान के अंदर अगर आपके घर के अंदर कोई आपने एक अच्छा सा पीस ला के कहीं रख दिया, अब बच्चे अमूमन शरारतें तो करते हैं घरों में, अगर उस बच्चे से वो कहीं गिर गया, वो टूट गया, वो उस बच्चे को कुछ भी नहीं कहेंगे घर वाले, बिल्कुल कुछ नहीं कहेंगे, चाहे वो लाखों में आए, डॉलरों में आए, जितने में आए, उसे कुछ नहीं कहेंगे। वो बाजार जाएंगे, उसी के टुकड़े भी खुद उठाएंगे, ये नहीं कहेंगे बच्चे से बच्चे आप उठाओगे, वो खुद उठाएंगे, उसे मेंड करवाएंगे, जाके मेंड करवा के फिर उसे शो पीस बना के रख देंगे आगे लाके उसके। देखें, ये उसको क्यों ला के रख देंगे, उसकी वजह ये है कि आइंदा वो इसको ना तोड़े, कि इतना कीमती था कि मेरे वालिदैन ने इस पे मेहनत की, इसको दोबारा से रिकंस्ट्रक्ट कर दिया और ला के मेरे आगे रख दिया। ये देखिए तरबियत का पहलू, ये तरबियत हमारी जो है ना, वही बात की है कि हम दोनों उनके रवैयों में तब्दीली ला सकते हैं। ये है कि अब बच्चे को नहीं रोका जा सकता तोड़ने से, अब बच्चे में वो रवैये में क्या तब्दीली थी, वालिदैन ने अपना रवैया चेंज किया, बिहेव चेंज किया, उस तब्दील शुदा बिहेवियर से ही बच्चों में तब्दीली आ गई। तो वही ना, पेरेंट्स का भी उतना ही रोल है, टीचर्स का भी है, हमारे इदारों का, तालीमी इदारों का भी उतना ही रोल बनता है, और फिर हमारी रियासत की भी जिम्मेदारी है कि वो किस तरीके से इन इदारों को, क्योंकि बेसिक तो हमारी चीज ही एजुकेशन है ना, एजुकेशन को जिस तरह से हम बात करते हैं कि हमारे कितने मसाइल हैं, जिस तरह से अभी आपने बताया कि हमारे मुआशी तौर पर हम लोग बहुत ज्यादा इस टाइम डिस्टर्ब हैं, तो उस हवाले से जो है वो हम देख रहे होते हैं कि बच्चों के क्या मसाइल आ रहे हैं, पेरेंट्स के क्या अलग मसाइल आ रहे हैं, घरों का माहौल उस तरीके से नहीं है जिस तरीके से पहले होता था। तो ये तमाम चीजें जो है मुआशरे में वो बहुत बुरे तरीके से हमारे रवैयों को भी खराब कर रहे हैं, और हमारी इदारों को भी जो है उस तरीके से वो प्रॉपर चीज जो है वो काम करने को नहीं मिल रही। मेरा मानना तो ये है कि उस्ताद को ना सिर्फ महज उस्ताद न समझा जाए, उसे सोशल एजेंट समझा जाए। बिल्कुल ऐसे, वो माशरती तब्दीली वो ला सकता है, बिल्कुल ऐसे ही है जी। अब पहले भी तो हम कहते हैं ना, टीचर अब उस्ताद हमारा चल रहा होता है इन सारी मसाइल को लेके, इन मसाइल उसके सामने होते हैं बच्चे की तरफ से, अच्छा पॉलिसीज की तरफ से, ये सबको मतलब मिला के वो बीच में से अपना रास्ता निकालता है। उस्ताद का काम ही यही है। अच्छा गजनफर साहब, आप जिस तरह से हम यहाँ पर बात करेंगे, एक तो आप डिजिटल एजुकेशन की भी बात कर रहे थे, वहीं हम देखते हैं कि पेरेंट्स भी कहीं ना कहीं, जहाँ पर हम देखते हैं हमारे घरों में बच्चे अगर ऐसे मौजूद हैं जो बसारत से महरूम हैं या किसी और भी माजूरी की वजह से, तो पेरेंट्स इस चीज़ के लिए एग्री नहीं होते कि उनके बच्चों को जो है वो स्कूल ले जाया जाए या उनको पढ़ाया जाए। जी ऐसा ही है, क्योंकि पेरेंट्स के अंदर ना एक उनके जहन में एक सोच बैठ गई है, खा वो लिटरेट हैं खा वो इलिटरेट हैं, कि बस ये चूंकि इसमें एक कमी है तो ये कुछ नहीं कर सकता। तो यहाँ पे एनजीओज को रोल प्ले करना चाहिए कि डोर टू डोर उनको विजिट करना चाहिए, उनको ये कैलकुलेट करना चाहिए कि किस घर के अंदर कितने जो है वो ऐसे बच्चे हैं जिनको निगलेक्ट किया जा रहा है। तो उनको, हालांकि उनकी, और ये जब हम ये एक्सरसाइज करते हैं तो इसमें हमें बहुत सारे जो पेरेंट्स हैं उनकी यानी झिड़कियां भी देखने में मिलती हैं, उनके जो बिहेवियर भी ऐसे मिलते हैं जी कि आप कौन होते हैं, ठीक है ना जी। और अच्छा, और मैं बड़ी माजरत के साथ मैं एक जगह से गुजर रहे थे, तो मेरे साथ ये भाई बैठे हुए ये मेरे साथ थे, हमने देखा कि एक पेशावर इंसान, उन्होंने रोड पे दोनों बच्चों को बिठाया हुआ था, और क्योंकि उन बच्चों को लोग वो चैरिटी देके जा रहे थे, ठीक है, इस वजह से वो कहते थे जी मुझे तो अच्छा खासा पैसा मिल रहा है, मैं इनको क्यों पढ़ाऊं, ऐसे, ठीक है। तो अब इस किस्म के भी जो रवैये हैं वो मुआशरे को बहुत ज्यादा पोल्यूट कर रहे हैं। तो लिहाजा यानी ऐसे, जैसे अब आपका ये चैनल है और ये बहुत अच्छी बात है, आप इतने पॉजिटिव और हेल्दी क्वेश्चंस करेंगे, तो मैं समझता हूँ कि पेरेंट्स के लिए अवेयरनेस के ऐसे प्रोग्राम्स चॉक आउट होने चाहिए कि उनको ये बताया जाए कि उनके ये जो उनकी नज़रों में जो माजूर हैं बच्चे वो फ़ाल हैं, अगर उनको आप थोड़ा सा
मोटिवेट करें। अच्छा, जाहिर सी बात है बच्चे जो है वो भी एक नॉर्मल लाइफ गुजारना चाह रहे होते हैं, बिल्कुल, क्योंकि ख्वाहिशात होती हैं कि यार हम भी उसी तरीके से जो है जिस तरह एक नॉर्मल इंसान अपनी जिंदगी जी रहा है हम भी वैसे ही जिएं। तो एजुकेशन की तो हम बात करते हैं, वो तो हर किसी पे हम बात करते हैं कि हर किसी का हक है तो तालीम हासिल करना, लेकिन हमारे तालीमी मसाइल को लेकर जो है वो बहुत ज्यादा हम लोग इसका शिकार है। सर, डिजिटल एजुकेशन की आप बात कर रहे थे, उस हवाले से आप क्या राय देना चाह रहे थे? जी, डिजिटल एजुकेशन के हवाले से जैसे भी मोहतरम ने बात, यकीनन देखें जब जब हम किसी शय का मुस्बत इस्तेमाल करेंगे तो वो हमारे लिए 110% बेनिफिशियल है। सही। अच्छा, होता ये है कि हम बच्चों को स्कूल्स में या जैसे अभी ऑनलाइन क्लासेस का एक ट्रेंड चल रहा है। अच्छा सर, ये ऑनलाइन क्लासेस के हवाले से बात करेंगे, माजरत अभी हमने ब्रेक पे जाना है नाज़रीन, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो इसको कंटिन्यू करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा जी, हम वहीं से गजनफर साहब दोबारा से बात को जो है वो आगे कंटिन्यू करते हैं, डिजिटल एजुकेशन की बात कर रहे थे। जी बिल्कुल, डिजिटल एजुकेशन जो है ये बेशक यानी दौर हाजिर की जरूरत भी है और इससे बहुत ज्यादा फायदा उठाया जा सकता है, लेकिन अब इससे इसके जो साइड इफेक्ट्स हैं मैं उन पर बात करना चाहूंगा और मोहतरम इससे एग्री फरमाएंगे कि घरों में क्या होता है। अच्छा जी, स्कूल में तो आपने उनको टैब पे करवा दिया जो भी करवाया, अब घरों में ये होता है कि नेट होता है, डेफिनेटली नेट के बगैर टैब नहीं चलता। अच्छा, अब बच्चे जो है वालिदैन चूंकि उनके पास इतना टाइम नहीं है कि वो बच्चों को बैठ के वॉच करें, बच्चे क्या करते हैं वो इधर उधर चले जाते हैं, यूट्यूब खोल ली और फिर एक मैं यहाँ पे क्योंकि ये मेरा जाती तजर्बा है, बच्चे क्या करते हैं एक गेम आई हुई जी पबजी, इतनी डेंजरस गेम है कि वो आपको ना सिर्फ एग्रेसिव करती है बल्कि माँ बाप की रिस्पेक्ट भुला देती है और वो आपको हर वक्त यही सिखाती है कि हाउ टू किल और हाउ टू बी किल्ड। तो ये जो एक यानी ये जो डिजिटल एजुकेशन का एक मिसयूज है, इसकी वजह से बच्चे तालीम से बहुत ज्यादा दूर होते जा रहे हैं, बच्चे किताब उठाते ही नहीं हैं और इवन यानी अगर बच्चों को वो यूट्यूब पे कोई एजुकेशनल ऐप भी कर दी जाए तो वो जहमत नहीं करते उसमें जाने की। लोगों का इंटरेस्ट जो है वो जाहिर सी बात है वो बड़ा चेंज हो जाता है इसके हवाले से। और फिर इसमें जो मतलब एक जो ज्यूइश लॉबीज है ना जी, वो बहुत ज्यादा इन्वॉल्व है। उन्होंने अब जैसे टिकटॉक है, ये फेसबुक है, ये मतलब जितने भी मीडिया के चैनल्स हैं, अगर उनका हम पॉजिटिव यूज करें तो वी कैन लर्न अ लॉट। लेकिन हम कर क्या रहे हैं, हम दीन से दूर होते जा रहे हैं, माँ बाप से दूर होते जा रहे हैं और हमें अपना लेवल भूल गया है कि हमारी जो शख्सियत है उसका लेवल क्या है। तो लिहाजा मतलब कि वी आर डी ट्रैप्ड। हाँ बिल्कुल, हमें अपने ट्रैक पे जाना होगा, जाहिर सी बात है हम लोग डायरेक्शंस जो है वो कहीं ना कहीं भूल गए हैं। सर, आज के दिन के हवाले से आप लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे? देखें जी, लोगों को मैं ये मैसेज देना चाहूंगा कि किसी को कमतर न समझें, पहली बात। दूसरी बात, अपने होने का सबसे बड़ा मकसद ये है कि आप दूसरे के रास्ते का पत्थर ना बने बल्कि आप उसके लिए हेल्पिंग हैंड बने और आप उसकी हेल्प इस अंदाज से करें कि उसके अंदर भी दूसरों की हेल्प का जज्बा पैदा हो, ना कि उसके अंदर हाथ फैलाने का जज्बा पैदा हो। तो क्योंकि ये बैगिंग इज अ कर्स और इसको हमने सबने मिलकर खत्म करना है और हमने उनको इस काबिल बनाना है कि वो काम कर सकें, अपने हाथ से काम कर सकें। क्यों? क्योंकि टूटे हुए दिल को है सहारे की जरूरत, टूटा हुआ एक हाथ है खुद अपना सहारा। वाह, क्या बात है, आपने बड़ा अच्छा मैसेज दिया। वाकई हमारे यहाँ जो है वो हमें अखलाकी इक़्तिदार को भी जो है वो बेहतर करना हो, चीज़ों को बेहतर करेंगे तो तभी जो है वो मुआशरे में तब्दीली ला सकते हैं। अच्छा, आप क्या इस हवाले से कि जिस तरीके से हमारे यहाँ जो है सिलेबस ही आज तक जो है वो बहुत इतने अरसे से हम देख रहे हैं वहीं का वहीं है, बाहर के ममालिक की तो हम मिसालें देते ही देते हैं कि हमारा वहाँ पर जो तालीमी सिस्टम है और यहाँ पर जो हमारा है उसमें हम किस तरीके से मुआवजा भी करते रहते हैं। आप क्या कहना चाहेंगे, हुकूमत के हवाले से आपकी क्या डिमांड्स हैं, किस तरीके से हम अपने स्कूलों को बेहतर कर सकते हैं, गवर्नमेंट स्कूलों को भी बिल्कुल क्या पॉलिसी होनी तो ऐसे चाहिए कि
सिलेबस या निसाब जो है वो जदीद तकाज़ों के मुताबिक या ज़रूरत के मुताबिक होना चाहिए। करते रहते हैं, गवर्नमेंट इसके में भी अपना हिस्सा डालती रहती है। हमारे पास करिकुलम विंग है, सूबाई सतह पे, फेडरल सतह पे भी है इस तरह से, तो वहाँ पे भी ये काम होता रहता है। रिसेंटली इन्होंने मतलब सिंगल नेशनल करिकुलम की एक ट्राई की थी। अब जो किताबें कुछ आ गई हैं और कुछ आने वाली हैं, वो वही तरतीब थी जो आप फरमा रही हैं कि जी निसाब जो है ना हमें जदीद तकाज़ों के मुताबिक होना चाहिए। अब जो पुरानी वो फरसूदा चीज़ें थी वो उसमें से निकाले जा रहे हैं। बहुत सी चीज़ें उन्होंने निकाल दी हैं, इस्लामियात को लेकर साइंस तक सारी चीज़ें उन्होंने उसको कैटेगराइज कर दिया है। हमें यहाँ क्योंकि शुरू में ऐसा था, सिर्फ हमें हिस्ट्री पढ़ाई जाती थी, मुताले पाकिस्तान पढ़ाया जाता था, हिस्ट्री नहीं पढ़ाई जाती। अब उसमें वो जोग्राफिया को भी ले आया और हिस्ट्री भी ले आया, कुछ उन्होंने तब्दीलियां कर दी, पढ़ने की यही हमें ज़रूरत भी थी। और इस तरह से हुकूमत ये इस पे बहुत सा काम कर रही है, यानी करिकुलम साइड पे। उसके नताइज डेफिनेटली फ़ौरन तो नहीं होते, यानी कुछ अरसे बाद उसके नताइज हमें मिलना शुरू हो जाएंगे। अब एक बच्चा जो 10th क्लास में है उसने वही ओल्ड निसाब से वो यहाँ तक पहुँचा है। अब जो नया निसाब हम लॉन्च करने जा रहे हैं या कुछ हो चुका है किसी हद तक, तो उसके नताइज हमें 10 साल बाद मिलेंगे। यानी ये लॉन्ग टर्म पॉलिसीज होती है, ये फौरन नहीं होती। कोई भी पॉलिसी हो वो किसी ऑब्जेक्टिव के तहत होती है। अब हमारे ऑब्जेक्टिव क्या है? हमारे ऑब्जेक्टिव तो डेफिनेटली यही होंगे और होने चाहिए कि मतलब इस्लाम की एजुकेशन हमें हमारे बच्चे को एक तो रिक्वायर है। दूसरी बात है कि साइंस की एजुकेशन रिक्वायर है, और तीसरी बात कि इसको कंप्यूटर की जदीद एजुकेशन भी रिक्वायर है, जैसा कि वो AI आजकल आई हुई है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। बिलाशुबा गवर्नमेंट उस पर काम कर रही है और हमारी बहुत सी यूनिवर्सिटियों में BS प्रोग्राम शुरू हो गए हैं, MPhil शुरू हो गई है, MS प्रोग्राम शुरू हो गए हैं, तो इस तरह वहाँ पे हो रहे हैं। अब स्कूलों में भी इस पे डिबेट जारी है कि स्कूलों में इसको किस तरह से लॉन्च किया जाए कि 9th-10th के स्टूडेंट्स। बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे साथ रहेगा जनता साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही नाज़रीन आज का शो यहीं पर खत्म हुआ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह जिंदगी ने साथ दिया तो सुबह आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।